अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान ज़रिया आरिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। गुड मॉर्निंग। और आज की पहली खबर बड़ी ही ज़बरदस्त प्यारी खबर है। जब हम देखते हैं कि पाकिस्तान किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, यानी जेंडर इनइक्वालिटी की जब हम बात करते हैं, जेंडर गैप की हम बात करते हैं, कैसे इस गैप को मिनिमाइज़ किया जा रहा है। ये कोशिशें दुनिया भर में हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान जो स्टेप्स ले रहा है, आज हम उसकी बात से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि वर्क प्लेस पर ख़वातीन के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ का होना, उनके लिए ऐसे माहौल को साजगार बनाना कितना अहम होता है किसी मुल्क की, किसी कौम के आगे बढ़ने के लिए। ऐसी एक खबर आज हमारे पास है आज़ाद कश्मीर के शहर रावलाकोट से, जहाँ ख़वातीन के ज़रिए इंतज़ाम पहला पुलिस स्टेशन खुल गया है। पुलिस स्टेशन के क़याम का मकसद नाइंसाफ़ी का शिकार ख़वातीन में एतमाद पैदा करना है। और वाकई इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आज़ाद कश्मीर डॉक्टर सुहेल हबीब ताजिक कहते हैं कि इब्तदाई तौर पर ख़वातीन के ज़रिए इंतज़ाम पुलिस स्टेशन रावलाकोट को 11 रुकनी टीम फ्राहम की गई है। अब इसमें सब इंस्पेक्टर जाहिदा हनीफ को SHO तैनात किया गया है, जबकि पुलिस स्टेशन में ख़वातीन को दफातर और तालीमी इदारों में हरासा करने, घरेलू मसाइल और तशद्दुद और ख़वातीन की जायदाद के मसाइल के साथ ऐसे मामलात की तफ्तीश की जाएगी जिनमें ख़वातीन मुल्ज़िम हैं। तो ख़वातीन के हवाले से चूंकि ये अच्छी खबर है और हम लोग ख़वातीन के हवाले से जिक्र कर रहे हैं कि किस तरह से पाकिस्तान उन्हें सपोर्ट कर रहा है, प्रमोट कर रहा है, और जैसे कि शिव आपने भी जिक्र किया कि उन्हें मुसावी हुकूक दिए जा रहे हैं। जॉब्स के हवाले से हम ये देखते हैं कि उन्हें प्रॉपरली एंटरटेन किया जा रहा है और उन्हें मतलब मर्दों के शाना बशाना वो तमाम मौके फ्राहम की जा रहे हैं जो कि एक औरत डिजर्व करती है। और इसी पर प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगी आज़ाद कश्मीर से इंस्पेक्टर जाहिदा हनीफ साहिबा, और उनसे हम इस मामले पर गुफ्तगू करेंगे। एग्जैक्टली जाहिदा साहिबा, बेहद शुक्रिया, आपने वक्त दिया। थोड़ा सा प्लीज़ बताइएगा, आप SHO हैं, तैनात हैं इस पुलिस स्टेशन में, थोड़ा सा समझना ये चाह रहे हैं क्या वाकई इसकी इतनी ज़रूरत महसूस की गई वहाँ पर, कि क्या वहाँ पर ख़वातीन के साथ बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ियाँ होती हैं? क्या ख़वातीन के साथ ऐसे मामलात हैं जिनकी वजह से आप लोगों ने ये स्टेप लिया कि एक ऐसा पुलिस स्टेशन जहाँ ख़वातीन ज़्यादा तैनात हो ताकि जो भी खातून आए बड़ा कंफर्टेबल महसूस करे, अपनी बात सही से कर पाए? जी यहाँ पे ये था कि पहले जो है ना मेन पुलिस स्टेशन में वुमेन फ्रंट डेस्क बनाए गए थे। वहाँ पे जस्ट एक लेडी कांस्टेबल और एक ASI को रखा गया था। तो वहाँ पे ये था कि जॉइंट सिस्टम था। तो यहाँ पे हमारा ये जो रीजन है माशाल्लाह से बड़ा पीसफुल है, लेकिन यहाँ पे बाज़ फैमिलीज जो है ना वो अपनी ख़वातीन को नहीं भेजते कि वो ना वहाँ पे मेल पुलिस स्टेशन में जाएं। तो अब शुक्र है अल्लाह का कि हमारे आईजी साहब ने जो है ना हमारे लिए अलग से जो है एक वुमेन पुलिस स्टेशन का इनॉग्रेशन किया 25 अक्टूबर को। तो अब ये हो जाएगा कि जो बच्चियां हैं यूनिवर्सिटीज में, जो घरों में बैठी हुई औरतें हैं जो इस उसकी वजह से नहीं अपने साथ होने वाले इश्यूज को डिस्कस करना चाहती, तो अब उनके लिए बहुत आसानी हो जाएगी कि वो आके यहाँ पे हमारा सेपरेट सेटअप है तो वो इजीली आके हमसे जो है ना हर चीज को शेयर कर सकते हैं। जी तो इसलिए ये जो है ना बहुत जरूरी था ये वुमेन पुलिस स्टेशन। और ये हम देखते हैं कि अगर हम आज़ाद कश्मीर की बात करें और पुलिस की बात करें तो अगर 8000 एहलकार और अफसरान हैं तो सिर्फ 150 पुलिस एहलकार वहाँ पर मौजूद हैं, जो कि ज़ाहिर है आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती चली जाएगी तादाद। फर्स्ट फीमेल SHO भी 2016 में तैनात होती हैं, और जबीन कौसर साहिबा से मुतालिक भी हम जिस तरह जानते हैं कि DSP के ओहदे पर रिसेंटली उनको प्रमोट किया गया और वो भी हमारी मेहमान बनी थी। ये बड़ी अच्छी अच्छी खबरें हमारे सामने आज़ाद कश्मीर से आती आई हैं। थोड़ा सा आपसे अब जानना ये चाह रहा हूं मैं कि आपको क्या लगता है आगे आने वाले दिनों में, आगे आने वाले वक्तों में जो दीगर डिविजन्स हैं वहां पर भी इस तरह के डेस्क, इस तरह के पुलिस स्टेशंस का क़याम जो होगा जिसकी वजह से काफी मदद हासिल होगी? जी जरूर। साहब ने अभी फर्स्ट जो है यहाँ पे रावलाकोट में पुलिस स्टेशन कायम किया है, नेक्स्ट जो है वो मुजफ्फराबाद और मीरपुर रीजन में भी जो है ना वो बल्कि काम हो रहा है। इंशाल्लाह जल्दी वहाँ पे भी जो है ना वो इनॉग्रेशन हो जाएगा वुमेन पुलिस स्टेशन का। ये भी बताइएगा ज़ाहिदा साहिबा कि अभी तक पुलिस स्टेशंस जो हैं, जो विमेन पुलिस स्टेशंस हैं, वहाँ पर ख़वातीन के हवाले से कितने केसेस रिपोर्ट हुए, और दूसरे ज़रा इस हवाले से ये भी आगाह कीजिएगा कि जब कोई मामला किसी पुलिस स्टेशन में जाता है तो अमूमन एक सवाल सुनने को मिलता है कि आपका मुतल्लिका थाना ये नहीं है, आप अपने मुतल्लिका थाने से रुजू करें। क्या जो ये इस किस्म के पुलिस स्टेशन का क़याम अमल में लाया जा रहा है जहाँ पर ख़वातीन को एम्पावर किया जा रहा है, क्या मुख्तलिफ डिविजन्स या
मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक रखने वाली जो खवातीन हैं वो भी यहाँ पर आके अपना केस दर्ज करवा सकती हैं? जी जी, ये हमारे जो सीनियर्स हैं उन्होंने हमें जो है ना अपनी हदूद का हुआ है ना वो तयन कर दिया है कि फलां फलां जो है ना, बल्कि ये पूरे रीजन की सतह पे एक वुमेन पुलिस स्टेशन कायम किया है। तो यहाँ पे हर डिस्ट्रिक्ट से, हर तहसील से जो है ना हर लड़की, कोई भी खातून जिसके साथ कोई डोमेस्टिक वायलेंस, प्रॉपर्टी का कोई इशू है या कोई साइबर क्राइम है या कुछ भी, वो आके वहाँ पे जो है ना अपनी कंप्लेंट दर्ज करवा सकती हैं। और इसमें ये भी बताइएगा कि क्या इलाके में इस सिलसिले में अवेयरनेस कैंपेन्स के हवाले से भी कोई इक़दामात उठाए जाएंगे कि ख़वातीन में ये शऊर उजागर किया जाए, बेदार किया जाए कि अगर आपको घर में कोई मसला है, दफ्तर में कोई मसला है या आप किसी और किस्म की शिकायत आपको मौसूल हुई, हमने कहा ना कि साइबर क्राइम के इशू, तो वो आकर इस पर बात कर सके, क्योंकि सिर्फ पुलिस स्टेशन के क़याम से, एक ऑफिस के खुल जाने से वहाँ तक लोगों की रसाई उस वक्त तक पॉसिबल नहीं होगी जब तक उनको बाहर निकल कर ये तमाद उनका बहाल ना करने की कोशिश की जाए। जी जी, बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। इस सिलसिले में क्योंकि हमें 2-3 दिन ही हुए हैं हमने किया, इससे पहले भी हम लोग मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में जाते हैं, उनके जो वीसी हैं, प्रिंसिपल हैं, उनके साथ हमने मीटिंग्स की हैं। इंशाल्लाह और भी शेड्यूल बनाया हुआ है, हम लोग हर कॉलेज में जाएंगे, हर स्कूल में जाएंगे, घरों में जाएंगे। मेरे साथ बाकी लेडीज हैं, मैं उनको जाऊंगी और उनको ये हम अवेयर देंगे सबको कि अब इतनी आसानी हो गई है, इवन कि वो घर बैठे हुए हमें कॉल पे भी बता सकती हैं, कॉल भी करके तो हमें जो है ना जबरदस्त जबरदस्त, यानी एक खातून को तहफ़्फ़ुज़ जी, फराहम करने के लिए ये स्टेप्स लिए जा रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। ज़ाहिदा हनीफ साहिबा साथ मौजूद थी आप और इस सिलसिले में हमसे गुफ्तगू कर रही थी। ये जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं ये सिर्फ मिनिमाइज़ करना है उस गैप को जो कि जेंडर गैप की हम नाज़रीन एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे। एक और खातून जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया उनकी बात करेंगे। स्टे विद अस। मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ? मैं K-Trade एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ। K-Trade पाकिस्तान की लीडिंग मोबाइल एप्लीकेशन है जिसको इस्तेमाल करके आप स्टॉक मार्केट में कमोडिटी, सोना, चांदी खरीद सकते हैं। K-Trade आ रहा है आपके शहर हैदराबाद में 25 अक्टूबर से 1 नवंबर तक। चाहे आपके सवाल स्टॉक मार्केट के बारे में हो, सरमायाकारी के बारे में हो, हम आपके लिए हाजिर हैं। आना न भूलिएगा। वॉच T20 वर्ल्ड कप लाइव ऑन PTV स्पोर्ट्स। गेम ऑन है। वॉच ICC T20 वर्ल्ड कप लाइव ऑन PTV स्पोर्ट्स। गेम ऑन है।
جی ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے ہم حاضر ہیں اور بریک پر جانے سے پہلے بھی جیسے کہ ہم نے بات کی تھی خاتون کے حوالے سے اور خاتون ڈومیننسی کے حوالے سے کہ کس طرح سے ہم خواتین کو اپنے امپاور کر رہے ہیں, یہ تو ہم نے آپ کو خبر دی تھی پاکستان سے اور آزاد کشمیر سے, لیکن پاکستان کے اس پار کیا کچھ ہو رہا ہے اس پر بھی ہم نے آپ کو بتانا ہے کہ پاکستانی ڈاکٹر انیتا زیدی کا اعزاز امریکی نیشنل اکیڈمی آف میڈیسن کے رکن منتخب ہو گئی ہیں. آپ اور پیشہ ورانہ خدمات میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے پر انہیں منتخب کیا گیا. زبردست, کانگریچولیشنز ڈاکٹر انیتا زیدی صاحبہ, اور آپ نے نیشنل اکیڈمی آف میڈیسن کی رکنیت کو اعزاز قرار دیا. صحت اور طب اس کے شعبے میں نیشنل اکیڈمی آف میڈیسن کی جو رکنیت ہے اس کو بہت بڑا اعزاز سمجھا جاتا ہے, اور یہ رکنیت صرف ایسے پیشہ ور طبی ماہر کو دی جاتی ہے جس نے پیشہ ورانہ خدمات میں اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہو. ڈاکٹر انیتا زیدی صاحبہ بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کے صنفی امتیاز شعبے کی صدر بھی ہیں, اور اس سے پہلے ڈاکٹر انیتا زیدی صاحبہ کراچی میں ماہی گیروں کے بچوں کی زندگیاں بچانے کے لیے کام کرنے پر $10 لاکھ کا کیپٹل آف چلڈرن انعام بھی حاصل کر چکی ہیں. آپ پریزیڈنٹ ہیں جینڈر ایکوالٹی ڈویژن اور ڈائریکٹر ہیں ویکسین ڈیولپمنٹ, سرویلنس اینڈ انٹرک اینڈ ڈائریل ڈیزیز پروگرامز ایٹ بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن. تو کوشش کریں گے آئندہ چل کر کسی دن ان کو مدعو بھی کریں, ان سے بات بھی کریں. بالکل ایسا ہی, اور اگر ان سے بات ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی ہم لوگ یہ بھی بتا سکتے ہیں آپ کو کہ آنے والے دنوں میں جو خواتین کا یہ طب کا شعبہ ہے وہ اس میں کیا کچھ نمایاں کارکردگی دکھ رہی ہے. ویسے تو ہمارے جتنے بھی ویمن ڈاکٹرز ہیں اور ہمارے میل ڈاکٹرز بھی ہیں وہ اپنا کام بخوبی سر انجام دے رہے ہیں, اور اگر ہم بات کریں نا کووڈ کے حوالے سے, کرونا وبا کے حوالے سے, تو جتنا بھرپور طریقے سے وہ کتنا کہ فرنٹ فٹ سولجر انہوں نے اس طریقے سے اپنا کردار نبھایا ہے. بہت سے پیارے دوست ہوں, رشتہ دار ہوں, احباب ہوں, ہمارے ڈاکٹرز ہم سے بچھڑ گئے, ہم ان کے لیے اور ان کے اہل خانہ کے لیے دعا گو ہیں کہ انہوں نے اس مشکل کی گھڑی میں ہمیں آ کر سنبھالا. اور اسی سلسلے میں وہ سلسلہ جس جنگ میں انہوں نے اپنے کردار سے, اپنی شخصیت سے, اپنے خدمات سے ہماری زندگیوں کو بچایا, وہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے. عالمی ادارہ صحت نے کرونا وائرس کی وبا سے نمردآزمات دنیا کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. جی ہاں, ایک بار پھر سے الارمنگ سچویشن ہے, کیونکہ WHO کی ایمرجنسی کمیٹی یہ بتاتی ہے کہ کورونا وائرس کا بحران ابھی ختم ہونے کا فی الحال کوئی امکان نہیں ہے. اور اس ادارے نے مطالبہ بھی کیا ہے کہ وبا پر طویل عرصے تک کنٹرول کرنے کے لیے نیکسٹ جنریشن ویکسینز بنانے کے لیے تحقیق کی جائے, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. ہم بات آج جب کر رہے ہیں کووڈ-19 ایک تو ڈیزیز کی اور ساتھ ساتھ اس کی جو ویکسین اور پر کام ہو رہا ہے, تو WHO کی ایمرجنسی کمیٹی کے ہر 3 ماہ بعد جو اجلاس ہوتے ہیں, اس بار ورچوئل اجلاس تھا, اور اس میں یہ کہا گیا کہ موجودہ حالات میں عالمی وبا ختم ہونے کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا. اور کمیٹی کا یہ بھی کہنا ہے کہ کرونا وائرس سے بچاؤ کی جو ویکسین ہے اس کے لگوانے میں پیش رفت دیکھی گئی ہے. تاہم کمیٹی نے یہ مطالبہ ضرور کیا کہ جو ری یوزیبل ماسکس ہوتے ہیں, جو بھی بریدیبل انسٹرومنٹس ہیں, اور آئندہ ہم دیکھتے ہیں جس طرح نیکسٹ جنریشن ویکسین, اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے تاکہ اس وبا پر قابو پایا جا سکے. آج اس اہم موضوع پر ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے اس ڈاکٹر نے جنہوں نے کووڈ-19 کا جو پہلا پیشنٹ پاکستان میں رپورٹ ہوا تھا اس کا علاج کیا تھا. ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر سید فیصل محمود صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ آپ کی آواز ٹھیک سے آ نہیں رہی ہمیں, ذرا ٹھیک ہے آواز آڈیو پھر گزارش ہے کہ ذرا اسٹوڈیو میں ذرا آواز جو ہے وہ بڑھا دیجیے تاکہ ہم ڈاکٹر صاحب سے بہتر طریقے سے بات کر سکیں. ڈاکٹر صاحب, عالمی ادارہ صحت نے کرونا وائرس جلد نہ جانے کی خبر سنائی ہے, جو کہ کسی بھی لحاظ سے اچھی خبر نہیں. انتہائی تشویشناک صورتحال, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے. تو چونکہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے, پھر کرنا کیا ہوگا یہ بتائیے ذرا. دیکھیں, یہ بالکل صحیح بات ہے کہ ابھی خطرہ ٹلا نہیں ہے. یہ وائرس ایسے نہیں کہ ایک دم سے غائب ہو جائے گا, چلا جائے گا. پچھلے سال بھی اگر آپ کو یاد پڑتا ہے جب کیسز کم میں تھے تو ہم نے سب خوشیاں منائی تھی کہ ختم ہو گیا یہ وائرس, اور بقیہ وائرسز کی طرح یہ بھی اب واپس آتا رہے گا. اور شبہ اس بات کا ہے کہ پروبیبلی سردیوں میں اس کا دوبارہ سے ایک لہر آنے کے چانس ضرور ہے ابھی. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا کہ جو اس کمیٹی میں کہا گیا کہ رسک بیسڈ اپروچ پر فوکس کرنا ہوگا, تھوڑا سا اس کو ایلیبریٹ کریں پاکستان کے پرسپیکٹو سے کہ کیا ہم نے ایسا کیا ہے کہ جو کہ درست تھا, اور کہیں کوئی غلطیاں کوتاہیاں بھی ہیں, اور کیا ہمیں مزید کرنا ہے؟ تو رسک بیسڈ اپروچ کا مطلب یہ ہے کہ جتنا رسک ہے آپ کو اسی طرح سے اپنے SOPs پہ چینج کرنا ہے. اینڈ آئی تھنک اس پوائنٹ آف ویو سے پاکستان نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ جیسے جیسے رسک بڑھتا گیا تو ہمارے SOPs کے اندر چینج آتے رہے, اور جیسے جیسے رسک کم ہوتا گیا
تو ایس او پیز اسی حساب سے کم ہوتے ہیں، بیکاز زندگی دیکھیں چلنا ضروری ہے ایٹ دا سیم ٹائم. وہی انٹینسٹی جس پہ ہم کام کرتے ہیں، ماسک کی چیزیں بند کرنا، یہ اس وقت ضروری ہے جب آپ کے ریٹس بہت زیادہ ہیں، اور جب ریٹس کم ہے تو اس میں تھوڑا سا نرمی بھی کر سکتے ہیں. مگر اس کا یہ ضرور مطلب ہے کہ ایک دفعہ آپ نے نرمی کر دی تو سختی دوبارہ نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اس میں نیکسٹ جنریشن کے حوالے سے ویکسینیشن کی تیاری کے سلسلے میں بات کی جا رہی ہے. جو ہم لوگ نیکسٹ ویکسین کے حوالے سے بات کریں تو اس پر تحقیقات کا جو معیار ہے وہ کیا رکھا جائے گا کہ اس کی کوالٹی مزید امپروو کی جائے گی؟ اس پر ذرا ہمیں گائیڈ کیجیے گا، کیونکہ یہ تو اب ایک جملہ سنا کرتے تھے کہ اس کے ساتھ تو لگتا ہے کہ اب زندگی ہی معمول کے مطابق گزارنی پڑے گی، اتنی جلدی جاتا نہیں ہے. اور اب تو WHO خود یہ بات بتا چکا ہے وضاحت کے ساتھ کہ یہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے. تو کیا سیفٹی میئرز ہونے چاہیے، ہمیں کیا سٹیپس لینا ہوں گے آنے والی جو نئی کوالٹی ویکسینز ہیں ان کے سلسلے میں؟ تو دیکھیں ویکسینز اس بیماری سے بچنے کا ایک طریقہ ہے اینڈ بہت امپورٹنٹ طریقہ ہے. اینڈ اگر میں دوسرے ایک وائرس کی بات کروں جس کے لیے ہم ویکسینز کئی سالوں سے لگا رہے ہیں، وہ انفلوئنزا ہے. اینڈ اس کی اگر آپ سوچو تو ہر سال آپ کو ویکسین لگانی پڑتی ہے. اس کی وجہ یہی کہ وائرس یہ ہر سال چینج ہوتا رہتا ہے. کووڈ کا یا کرونا کا جو وائرس ہے اس کی بھی یہی چیز ہے کہ یہ وائرس ہر سال یا ہر دفعہ چینج ہوتا رہتا ہے. ہم نے آلریڈی دیکھ لی ہے کہ اس کے کافی ویریئنٹس آ چکے ہیں. تو جو نئے ویکسینز بنیں گے ان کی خاصیت ہوپفلی یہی ہوگی کہ جو آنے والے ویریئنٹس ہیں یا جو ویریئنٹس ہیں اس پہ یہ قابو پائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری چیز یہ کہ اس کو ہم بہت جلدی بنا سکتے ہیں تاکہ یہ ویریئنٹس کو جیسے جیسے ویریئنٹس چینج ہو رہے ہیں ہم اس کو چینج کریں، اینڈ دین اس سے جو امیونٹی بنے وہ زیادہ اسٹرانگ بنے. تو ہوپفلی جو نئے ویکسینز آ رہے ہیں وہ ابھی کرنٹ ویکسین سے بھی زیادہ پائیدار ہوں گے. ڈاکٹر صاحب پاکستان میں جس کو بھی کووڈ دوبارہ ہو رہا ہے کون ہے، کس کو دوبارہ ہو رہا ہے، کیا معاملہ ہوتا ہے کہ کووڈ دوبارہ ہوتا ہے؟ کال ڈراپ ہو گئی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کو اگر آواز آ رہی ہے تو یہ بتائے گا کہ پاکستان میں یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ دوبارہ کووڈ کا حملہ، تیسری بار کووڈ کا حملہ، تو یہ جو دوبارہ اور تیسری بار کووڈ کسی کو ہوتا ہے کیا معاملہ ہوتا ہے؟ کیا اس کی امیونٹی اتنی نہیں ہوتی کہ اینٹی باڈیز کا لیول کم ہو جاتا ہے، یا پہلے کوئی اور ویریئنٹ اور پھر ڈیلٹا ویریئنٹ کوئی اور ویریئنٹ ہوتا ہے؟ ہوتا کیا ہے دوبارہ کووڈ کیوں ہوتا ہے؟ تو یہ بہت اچھا سوال ہے. اسی پہ بہت تحقیق ہو رہی کہ دوبارہ کووڈ کیوں ہوتا ہے. کیا یہ ویریئنٹ کی وجہ سے ہے، یا ان کی امیونٹی میں کمی بیشی ہو رہی ہے، یا جس حساب سے ان کو ایکسپوجر ہوا ہے. تو یاد رکھیں وائرس جو ہے اگر میرے اندر 5 وائرس جائیں، 100 وائرس جائیں، 1000 وائرس جائیں، تو میرا انفیکشن کا رسک چینج ہوتا رہتا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں ماسک پہنیں تاکہ اگر وائرس آپ کے پاس پہنچے بھی تو بہت کم مقدار میں پہنچے. تو اس پہ کافی تحقیق ہو رہی ہے کہ یہ کیا ہے، اینڈ پروبیبلی اس کا کوئی ایک جواب نہیں ہے. یہ سب چیزیں ملا کے ہی یہ اس طرح سے انفیکشن دوبارہ ہوتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا جو ویکسینیٹڈ افراد ہیں وہ کتنے طویل عرصے تک جو ہے ان کی امیونٹی ہم کہتے ہیں کہ وہ اسٹرانگ رہی ہے؟ کیونکہ عموماً ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ ویکسینیشن کروا چکے ہیں، اس کے باوجود انہیں یہ کورونا وائرس ہو رہا ہے. تو یہی تو سوال ہے جس کے بارے میں اب سب جو کمیونٹی ہے وہ کام کر رہی ہے ٹو سی کہ آپ کی امیونٹی کب تک رہتی ہے. یہ بہت مشکل سوال ہے. بظاہر تو آسان لگتا ہے پر ہے مشکل، کیونکہ اگر فرض کریں اب یاد رکھیں ویکسین جو ہے وہ آپ کو 100% پروٹیکشن کبھی بھی نہیں دیتا. اگر آپ نے ماسک پہنا ہوا ہو تو آپ کی ویسی پروٹیکشن تھوڑی سی ہوتی ہے. تو یعنی کہ اگر کوئی ماسک والا ہو جس کو ویکسین لگی ہوئی ہو، جس کو ماسک جس نے نہیں پہنا ہوا اس میں انفیکشن لگنے کے چانسز ویسے ہی زیادہ ہیں، یعنی کہ ویکسین کم کام کرے گی. مگر یہ ضرور دیکھا گیا کہ وقت کے ساتھ یہ اس کی ویکسین کی امیونٹی یا جو لیول ہے وہ تھوڑا سا کم ہوتا رہتا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس حد تک جب کم ہوگا تو ہم کو ریپیٹ ویکسین کرنی ضرورت ہے. سیکنڈ چیز جو ہم کو بھی نہیں معلوم اس کے ابھی تو ہم کہتے ہیں یہ 2 ڈوزز کی ضرورت ہے. ہو سکتا ہے یہ ویکسین کی ہم کو ویسی 3 ڈوزز کی ضرورت ہو، جیسے کہ ہیپیٹائٹس کا ویکسین ہے جس میں 3 ویکسینز کی ضرورت پڑتی ہے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب جب ہم ویکسین کی ڈوزز کی ایڈمنسٹریشن کی بات کرتے ہیں اور اگر ہم گلوبل ویکسینیشن ڈرائیو کی بات کریں تو صرف افریقہ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر 100 میں صرف 14 ڈوزز جو ہیں وہ لگے ہیں، اور یہی فگر پھر امریکہ میں 128 پر پہنچ جاتی ہے. پاکستان کہاں کھڑا ہے اس میں؟ تو پاکستان کی بیچ میں کھڑا ہوا ہے. اینڈ پاکستان تھوڑا سا یہ بھی ضروری ہے دیکھنا کہ پاکستان میں ہم کس کی بات کریں. اگر ہم بڑے شہروں کی بات کریں تو وہاں پہ ویکسینیشن کی فیصد تھوڑی سی نسبتاً زیادہ ہے، بہتر ہے. اور اس کے اندر بھی اگر ہم ایج وائز دیکھیں تو جن کی عمر زیادہ ہے ان کے اندر ویکسینیشن تھوڑی سی زیادہ ہے، کیونکہ ان کے اندر نے پہلے شروع کیا تھا. ہیلتھ کیئر ورکرز میں زیادہ ہے کیونکہ ان کے اندر ہم نے پہلے شروع کیا تھا. مگر اگر ہم رورل ایریا کی بات کریں، دیہاتوں کی بات کریں، تو وہاں پہ ویکسینیشن ریٹ ابھی بھی کافی کم ہے.
اور اس وجہ سے جب اوور آل پاکستان کا دیکھیں تو آپ کا شرح کم لگتی ہے، مگر اگر آپ ان جگہوں پہ دیکھیں جہاں پہ ویکسین کی ڈرائیو زیادہ ہوئی ہے تو وہاں پہ آپ کی شرح زیادہ ہے۔ بس ایک چھوٹا سا سوال ڈاکٹر صاحب، اور کیا ایسا کوئی معاملہ پاکستان میں رپورٹ ہوا کہ کسی شخص کو ویکسین لگی تھی، خدا نخواستہ بعد میں دوبارہ کرونا وائرس لیول کا ہوا کہ وہ یا تو وینٹیلیٹر تک پہنچا یا تو خدا نخواستہ ڈیتھ ہوئی، ایسا کوئی کیس پاکستان میں رپورٹ ہوا؟ جی ایسے کئی کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، اینڈ آبویسلی یاد رکھیں کہ اگر میں بولوں ایک ویکسین آپ کو 99% بچاتا ہے اموات سے، تو اس کا مطلب 1% چانس تو پھر بھی رہتا ہے آپ کے پاس۔ ہمارا گول یہ ہے آلویز کہ ہم لوگ جو رسک ہے وہ کم سے کم کریں، اینڈ رسک کم کرنے میں وہی 4 چیزیں ہیں: ویکسین، ماسک، لوگوں سے تھوڑا سا الگ دور رہنا، اینڈ دین اچھے وینٹیلیٹر جگہ پہ رہنا۔ بالکل ٹھیک۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ احتیاط جو ہے وہ علاج سے بہتر ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے۔ ڈیفینیٹلی جن پوائنٹس کو آپ نے ریز کیا ہے کہ ابھی بھی اس طرح کے 1% جو ہے وہ رہ جاتا ہے کہ اگر آپ نے ویکسینیشن کروا لی ہے، اگر آپ 99% سیف اینڈ سیکیور ہیں لیکن پھر بھی 1% آپ کے پاس چانس ہے، تو اس میں اس چانس کو آپ نے کیسے ختم کرنا ہے؟ ڈیفینیٹلی آپ نے ہاتھ دھونے باقاعدگی سے، آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ ماسک کا جو ہے استعمال وہ یقینی بنائیں تاکہ آپ کو یہ اگر کسی اور کو کرونا وائرس ہے تو اس کی چھینک کے ذریعے، اس کی کھانسی کے ذریعے، اس کے سانس کے ذریعے وہ آپ جو ہیں وہ آپ تک کنوے نہ ہو سکے۔ تو یہ وہ تمام چیزیں جن کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ ویکسینیشن پر مزید کام ہو رہا ہے کیونکہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے۔ اور ایک صرف پوائنٹ اس میٹنگ میں یہ بھی تھا کہ جو ویکسینیشن کا پروف ریکوائرڈ ہوتا ہے ٹریولنگ کے لیے، انہوں نے یہ ریکمنڈیشن دی ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں رسک بیسڈ اپروچ ہونی چاہیے، یہ ویکسینیشن کے پروف نہیں مانگنے چاہیے بیکاز کئی جگہ پر بھی ویکسین اس طرح سے اویلیبل نہیں ہے۔ چلیں بڑھتے ہیں آگے۔ پاکستان سے ایک اچھی خبر ہے اور وہ ہے جناب کے زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری کے لیے سعودی عرب سے $3 ارب کا آنا۔ مشیر خزانہ شوکت ترین صاحب نے کہا ہے کہ سعودی ریلیف کا IMF سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد حسین چودھری صاحب نے کہا ہے کہ سعودی عرب تیل کی خریداری کے مد میں بھی رقم فراہم کرے گا۔ ڈیفرڈ پیمنٹس کہہ لیں اس کو، یعنی تیل کی فراہمی ہوگی، اور وزیراعظم عمران خان صاحب کے دورہ سعودی عرب کے بعد یہ خبر آئی ہے، اور یہ اچھی خبر ہے ان حالات میں جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ IMF کے ساتھ معاملات ہمارے اس لحاظ سے بہتر نہیں چل رہے، اور پیٹرولیم مصنوعات میں بھی چونکہ عالمی منڈی میں اضافہ ہو رہا ہے تو پاکستان میں بھی قیمتیں بڑھانی پڑ رہی ہیں، لہٰذا سعودی حکومت کی جانب سے زر مبادلہ کے ذخائر کی بہتری کے لیے پاکستان کو $3 ارب دیے جائیں گے۔ وفاقی وزارت اطلاعات کے مطابق سعودی ترقیاتی بینک $3 ارب اسٹیٹ بینک کو دے گا، اور یہ بات انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے بیان میں کہی کہ $1 ارب 20 کروڑ رواں سال تیل خریداری کے لیے فراہم کیے جائیں گے۔ ناظرین، سعودی عرب سے ملنے والے ریلیف فنڈ پر ہم بات کریں گے کہ اس وقت سچویشن ہماری کیا ہے، فائنینشل پوائنٹ آف ویو سے ہمارے فائنینسز کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں، جو ڈالر ہے اس کی جو ہے وہ قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے، پاکستانی روپے کی قدر اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ بھی ایک ہمیں متوازن صورتحال دیکھنے کو نہیں مل رہی۔ لیکن ایسے میں اگر سعودی عرب کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ پاکستان کو $3 ارب دیے جائیں گے تو وہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی معیشت کو کس حد تک سہارا دے سکتے ہیں؟ کیونکہ ذریعہ جیسے یہ خبر آئی اس کے فوری بعد ہم نے دیکھا کہ روپے کی قدر میں اضافہ ہوا، روپیہ تھوڑا سا تگڑا ہوا، تو یہ باہری زبردست ایک خبر آئی تھی۔ ہم اس خبر پر تجزیہ حاصل کریں گے، ماہر معاشیات عامر درانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ عامر صاحب تھینک یو ویری مچ۔ عامر صاحب، اس خبر کا آنا کہ $3 ارب پاکستان کو دیے جائیں گے، پھر آئل سے متعلق ڈیفرڈ پیمنٹس کی بات، اور اس کے فوراً بعد ہم نے دیکھا کہ روپے کی قدر میں تھوڑا اضافہ ہوا، امپیکٹ صرف اور صرف یہی تھا سر اس $3 ارب کا پاکستان کو دیا جانا سعودی عرب کی طرف سے؟ عامر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ دوبارہ ان سے رابطہ بحال کرتے ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں جو بہتری کے لیے کوشش ایک سعودی عرب کی طرف سے کی گئی، اور اس وقت ہوئی جبکہ وزیراعظم پاکستان عمران خان صاحب دورہ سعودی عرب سے واپس ہے، اور اس کے بعد یہ خبریں آئیں۔ ابھی اس کی بہت زیادہ ڈیٹیلز نہیں آئیں سامنے، لیکن یہ 2 چیزیں سامنے ضرور آئی ہیں کہ $3 ارب یہ پاکستان کی معیشت کو سہارا دینے کے مترادف ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ جو آئل کی ہم بات کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے اس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ آئل پرائسز آر آن ہائیک، اور اس میں اگر پاکستان کو آئل مل رہا ہے دیٹ ٹو ڈیفرڈ پیمنٹس، ٹھیک ہے ماضی میں بھی ایسا ہوتا ہے، ڈیفرڈ پیمنٹس پہ آئل ملتا ہے، اس کا کیا امپیکٹ ہوگا ہماری اکانومی پر، آج ہم اس کی بات کریں، کیونکہ فوری جو امپیکٹ آیا وہ تو یہ آیا ہے کہ ڈالر جو ہے اس کے مقابل میں روپے کی قدر میں اضافہ ہوا ہے۔ بالکل
टेलीफोन पर हमारे साथ हमें ज्वाइन कर चुके हैं माहिर मौशत आमिर तुरानी साहब। सो अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। अच्छी खबर है, सऊदी अरब की तरफ से $3 अरब पाकिस्तान को दिए जाएंगे। और ये बताइएगा कि इस वक्त हमारी जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है वो कहाँ पर स्टैंड करेगी? ये $3 अरब जब कौमी ख़जाने में आते हैं, महंगाई किसी हद तक कंट्रोल होती है, आपको दिखाई देगी? और साथ ही साथ ये कि जो रुपए की कदर में कमी आ रही थी वो थोड़ा स्टेबल होगी? जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। आपसे थोड़ा पीछे हैं इधर दुबई में, लेकिन जो आपका सवाल है उसके एक्चुअली दो पहलू हैं। पहली बात तो ये है कि ये ऑब्वियसली जब $3 बिलियन डिपॉजिट हो जाएंगे स्टेट बैंक में, तो हमारे जो डॉलर के जो हमें वसाइल चाहिए होते हैं बाहर की मंडी से चीज़ें खरीदने के लिए, अपने कर्जे और जो कुछ अखराजात होते हैं जो हमने कर्जों के फॉर्म में लिए होते हैं बाहर से ज़र मुबादला में, वो लेने में हमें आसानी होगी। और तीसरी चीज़ उसमें जो हिस्सा है उस पहले आंसर का है कि सीधी सी बात है कि इसमें हमें जो हम IMF के साथ हमारी जो मुज़ाकरात जो कुछ हद तक ठहरे हुए हैं वो उनको आगे चलाने में मदद मिलेगी। लेकिन इसका दूसरा जो पहलू है कि जहाँ तक आपने कहा इसके जो मुस्बत असरात जो हैं, तो मार्केट जो है वो मैं उसको हमेशा कहता हूँ कि एक तो पाकिस्तान की मार्केट जो है वो बहुत जल्दबाज किस्म की मार्केट है और वो बहुत थोड़ा पाकिस्तान को पोर्ट्रे करती है। तो आपने देखा कि मार्केट में भी कुछ मुस्बत नताइज आए हैं, लेकिन डॉलर ने एकदम कोई तकरीबन 1.4% यानी उसने गेन किया है, लूज किया है, जिसकी मतलब कि पैसे की कदर, रुपए की कदर में इजाफा हुआ है। तो ये जो है ये मेरे ख्याल में कुछ अरसे चलेगा। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अभी थोड़ा सा रुपया की कदर में और इजाफा होगा। क्या असर इसका लॉन्ग टर्म अगले 3 महीने में होगा, इसका देखना ये हमें है कि क्या इस कदम के साथ साथ हुकूमत 2 और इक़दाम करने पे राजी होती है या नहीं होती है। एक कदम ये है कि हुकूमत को किसी तरह अपना जो इम्पोर्ट यानी जो दरामदाद का बिल है उसको थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, लेकिन उसका मनफी असर भी आ सकता है। लेकिन ये आगे चलें तो फिर पता चलेगा। ठीक, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। साथ मौजूद थे आप और इससे मुतालिक हमसे गुफ्तगू कर रहे थे कि क्या इम्पैक्ट होगा इसका। एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, हमारे साथ मौजूद होंगे इस्लामियात नज़रियाती काउंसिल से डॉक्टर किबला अयाज साहब। स्टे विद अस। ICC T20 World Cup live on PTV Sport. Game on air. क्रिकेट के शोहरा आफाक बाजीगरों का आलमी मेला ICC वर्ल्ड T20 2021 महदूद ओवर्स के तमाम तर जारहाना अंदाज के साथ हम पहुंचाएंगे आप तक इस खेल की तमाम तर रानाइयां, फख्रिया जीत के अंदाज और हार के शिकस्त खुर्दा लम्हात। आलमी एजाज की दौड़ में शामिल 12 टीमों में से किसके सर होगा जीत का ताज और कौन होगा नाकामी से दो चार। ये सब देखने के लिए देखिए ICC वर्ल्ड T20 2021 17 अक्टूबर से 14 नवंबर तक सिर्फ PTV स्पोर्ट्स पर।
ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اسلامی نظریاتی کونسل کے اجلاس کی بات کرتے ہیں. بہت اہم اجلاس تھا, بہت اہم امور اس پر ڈسکشن ہوئی, اور مدارس میں اخلاقی مسائل ہوں, تعلیمی نظام میں اگر ہم دیکھیں طلبہ کو ہراساں جو کرنے کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں, اس کے خلاف بل 2020 اس پر بھی غور کیا گیا. مدارس سے متعلق اخلاقی امور پر بھی بات ہوئی ہے. شادی کی تقریبات کو آسان بنانے کا جو بل ہے اس پر بھی بحث ہوئی ہے. اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ڈاکٹر قبلہ ایاز صاحب آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, ان سے اس پر گفتگو کریں گے. السلام علیکم سر, کیسے ہیں؟ السلام علیکم. سر, سب سے پہلے تو مجھے پلیز یہ بتائیے گا کہ یہ بہت اہم معاملہ جس پر آپ لوگوں نے ظاہر ڈسکشنز کی ہیں, کہ یہ ہم دیکھتے ہیں ریسنٹ پاسٹ میں کہ بہت سے ایسے معاملات رپورٹ ہیں, وہ چاہے مدرسہ ہو, وہ چاہے اسکول ہو, چاہے کوئی اور ادارہ ہو, بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے واقعات رپورٹ میں, کچھ ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں جو کہ ظاہر ہے بہت تکلیف دہ معاملات ہیں. اس پر اسلامی نظریاتی کونسل اب کس طرح سے کام کر رہی ہے کہ ان معاملات پر کنٹرول آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ جو آپ نے موضوع کا تعارف کرایا ایسا ہی ہے. تو وزارت مذہبی امور نے ہمیں خط لکھا, صحیح, اور بعض اور جید علماء کو بھی خطوط لکھے. وفاق جو مختلف مدارس کے ہیں, 5 وفاق ہیں, کچھ اور بھی بنے ہیں, ان کو بھی خطوط لکھے کہ یہ جو اخلاقی انحطاط کی کیفیت اب مدارس میں, دینی مدارس میں آ رہی ہے, اس کے انسداد کے لیے تجاویز دیں. صحیح. چنانچہ ہم نے اس مسئلے کو اسلامی نظریاتی کونسل کے اس 225ویں اجلاس میں رکھا ایجنڈے پہ, اور بہت تفصیلی مواد اپنے ممبران کے سامنے پیش کیا. کچھ تجاویز بھی ہم نے مختلف جو ماہرین علم ہیں ان سے لے لی, اور پھر اس پہ فیصلہ یہ ہوا کہ یہ جو معاملہ ہے اخلاقی انحطاط کا, یہ ہمارے جو عصری مدارس ہیں, یعنی جو سکولز ہیں, کالجز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, ان میں تو ہے, اس کا ہم اعتراف بھی کرتے ہیں, پریشان بھی ہیں, بالکل, لیکن اب یہ دینی مدارس کے اندر بھی آ گیا ہے, اور واقعات کچھ ہو رہے ہیں, کچھ واقعات میڈیا میں آئے, کچھ نہیں آئے. تو ہم نے بہت بحث کے بعد یہ طے کیا کہ یہ جو اس وقت ایک طریقہ ہے کہ ان مسائل کو دبایا جائے, ان پر گفتگو نہ کی جائے. ہم نے تمام وفاقوں کو اب خط لکھنے کا فیصلہ کیا ہے پوری تفصیلات کے ساتھ, کہ وقت کا تقاضا ہے کہ آپ اس مسئلے کو باقاعدہ وفاق کی سطح پہ ڈسکس کریں, اس پہ مکمل مشاورت کریں, اس میں ماہرین نفسیات کو بھی آپ انگیج کریں, ماہرین موت کو, سوشیالوجسٹ کو بھی انگیج کریں. اور یہ جو اس وقت کیفیت ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے, جس کی وجہ سے ہر بندے تک اس کی رسائی ہے, بچوں اور نوجوانوں تک اس کی رسائی ہے, اساتذہ کرام بھی اس تک رسائی حاصل کر چکے ہیں, جس کی وجہ سے اخلاقی انحطاط کے اور بھی وجوہات ہیں, لیکن یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. تو کس طریقے سے اس مسئلے پہ قابو پایا جا سکتا ہے, چنانچہ ہم نے تجاویز بھی دی. تجاویز یہ ہے کہ آپ مدارس کے اندر جو ایک ماحول ہے وہ ذرا بندش کا ماحول ہے, اس کو ذرا آپ کھلا کر دیں. مثلا سپورٹس کی طرف آپ لے آئیں, اپنے بچوں اور ٹیچرز کو تصنیف اور تالیف کی طرف لے آئیں, آپ علمی مقابلوں کی طرف آپ لے آئیں. جو کریکولر ایکٹیویٹیز جو ہے وہ صرف کلاس روم کے اندر نہیں ہے, بلکہ کریکولر یا نصابی سرگرمیاں کلاس روم سے باہر بھی. تو پورے ماحول کو جب آپ صحت مندانہ سرگرمیوں میں انگیج کرنے, تو اس بات کے امکانات ہیں کہ جو منفی ایکٹیویٹیز ہیں ان میں کمی آ جائے گی. ایک تو یہ فیصلہ ہوا ہے. پھر دوسرا فیصلہ یہ ہوا ہے کہ HEC ہائر ایجوکیشن کمیشن اور وفاقی وزارت تعلیم, صوبائی جو تعلیم کی وزارتیں ہیں, ان کو بھی خطوط لکھے جائیں کہ اس کے لیے قومی مشاورت کا اہتمام ہو, کیونکہ اسکولوں, کالجز اور یونیورسٹیز کے اندر حالات بے انتہا خراب ہیں. ہمارے نوجوان جو ہیں یہ آئس کی طرف آ گئے ہیں, تباہ کن ایک سلسلہ ہے. ویلو تو عام آپ کو اس وقت بازاروں میں ملتا ہے, جس کے مختلف لیئرز ہوتے ہیں. ایک لیئر پھر ایسی ہوتی ہے کہ اس کے بعد پھر آپ کو لت پڑ جاتی ہے, صحت کے لیے بے انتہا نقصان دہ ہے. اس طریقے سے ایکسٹیسی کہ جو اب سہولت آ گئی ہے, گولی کھاتے ہیں, ان کی وجہ سے بھی شہوانی جذبات اور پھر غیر صحت مندانہ حرکتیں اور سرگرمیاں. تو یہ تمام کام ایسے ہیں کہ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ اس معاملے کو ہم دبائے نہیں, بلکہ اس کو قومی مشاورت کا, اور یہ ہم نے تجویز دی ہے. تو اب دیکھتے ہیں اسلامی نظریاتی کونسل نے پیشکش کی ہے کہ اس سلسلے میں جو ماہرین مذہبیات ہیں, مذہبی امور کے جو ماہرین ہیں, وہ ہم فراہم کر سکتے ہیں. معاشرت کے ماہرین, نفسیات کے ماہرین, وہ یقیناً ہمارے ہاں بہت بڑی تعداد میں دستیاب ہیں. تو
تو ایک اس پہ سوچا جائے. قومیں اس قسم کی بحران میں جو زندہ قومیں ہیں وہ ہمیشہ مشاورت کے بالکل ایسے بالکل ایسے. ڈاکٹر قبلہ ایسا بھی فرمائیے گا، یہ تو وہ اقدامات ہیں جو کہ مستقبل کے لیے اٹھائے جا رہے ہیں، جو کہ اچھی بات ہے، ہم نے اپنا مستقبل سنوار رہے ہیں، لیکن ماضی کے وہ معاملات جو کہ رپورٹ ہو چکے ہیں، جن پر کیسز بنے ہوئے ہیں، ان کے حوالے سے اب تک کیا فیصلے ہو سکیں، اور اس سلسلے میں اگر کوئی سزا کا مرتکب پایا جاتا ہے تو کیا سزائیں تجویز کی جائیں گی؟ ہاں، اس میں بھی ہم نے سوچا ہے. وہ یہ ہے کہ فوری طور پہ یونیورسٹیوں میں تو ہے ایک ہراسمنٹ کا ایک وہ بھی ہے، قانون بھی ہے، ایک کوشش بھی ہے، اگرچہ وہاں اس پر مکمل عمل درآمد نہیں ہو رہا. اور یہ جو زیادتیاں ہیں یہ صرف اساتذہ کی طرف سے نہیں ہے، بعض الزامات غلط بھی ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہے. مثلا نمبر حاصل کرنے کے لیے، ایکسپلائٹ کرنے کے لیے. تو ہم نے تجویز یہ دی ہے کہ وفاق کی سطح پہ جو جید علماء کرام ہیں، جن کی بڑی عزت ہے، بڑا احترام ہے، ان کی کمیٹی قائم ہو تاکہ وہ اس قسم کے واقعات کی باقاعدہ تحقیقات کرے اور پھر سزا بھی دے. اوکے سر، ایک بات اور بتائے گا کہ ایک تجویز دی گئی تھی ایسے ہی معاملات کو دیکھتے ہوئے، عمران خان صاحب کی طرف سے آئی تھی کہ ایسا کوئی شخص جو اس جرم کا مرتکب پایا جائے گا اس نامرد بنایا جائے گا، ایسا قانون لایا جائے گا. اس پر بھی کوئی مشاورت ہوئی ہے؟ ہاں بالکل، وہ ہمارے بحث کا حصہ تھا یہ بل بھی. اور یہ اصل میں ایک آرڈیننس تھا، پھر وہ آرڈیننس کی مدت گزر گئی، دوبارہ وہ آرڈیننس آ گیا. اب یہ پارلیمانی طریقے سے قانون سازی کا جو طریقہ ہے، تو وہ بل ہمارے پاس تھا. تو ہم نے تو رائے یہ دے دی ہے کہ نامرد بنانے کا جو قانون ہے وہ اسلامی شریعت کے ساتھ ہم آہنگ نہیں. اور ان معاملات میں اور مؤثر مخالفت کی گئی ہے سر. جی، ہم نے مخالفت کی، اور مخالفت اس حوالے سے ہے کہ شریعت میں آپ کو اس پہ کوئی پہلو نظر نہیں آ رہا. اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ مثلا جس بندے کو آپ نامرد بنا رہے ہیں تو عین ممکن ہے کہ وہ شادی شدہ ہو، تو پھر آپ اس کی بیوی کو بھی سزا دے رہے ہیں، یعنی ایک نامرد بنا کے آپ اس کی بیوی کو بھی سزا دے رہے ہیں. ادروائز بھی بہت مؤثر سزائیں ہیں. اب نیا جو سزا کا تصور آیا ہے، ایک تو عمر قید کی سزا ہوتی تھی، اب ایک نیا تصور ہے امپریزنمنٹ ٹل ڈیتھ، قید تا موت. یہ ایک نیا تصور ہے. اگر جرم سخت ہے تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ مختلف تجاویز سامنے آئی ہیں، لیکن اصولاً ہم نے یہ کہا ہے کہ نامرد بنانے کا جو فیصلہ ہے یا جو قانون سازی کے یہ بل مراحل سے گزر رہا ہے، اس کو روک دیا جائے اور اس کی جگہ متبادل سزائیں تجویز کی. لیکن متبادل سزا میں بھی آپ بڑے ہیں، ہم یہی کہیں گے کہ ہم نے چونکہ معاملات کو بڑا دیکھا ہے، تکلیف دیکھی ہے لوگوں میں، وی ہوپ کہ ایسی سزائیں مختص کی جائیں کہ جس سے جرم کرنے والے کو ڈر ہو کہ آئندہ اس قسم کا گناہ سرزد نہیں کرنا ہے. جیسے کہ ذریعہ ہم دیکھتے ہیں ایسے واقعات کے بعد ایک معاملہ زور پکڑتا ہے، سر عام پھانسی. بالکل، اس کا بھی معاملہ تھا. اور ڈاکٹر صاحب یہ بھی ذرا فرمائیے گا، ایک ان بلوں میں سے ایک یہ پوائنٹ یہ بھی تھا کہ شادی کی تقریبات کو آسان بنانے پر بھی جو ہے وہ اجلاس کا ایجنڈا رکھا گیا ہے. اس میں رہنمائی کیجیے گا کہ وہ پیرنٹس، وہ والدین جو اپنی بچیوں کی شادی اس لیے نہیں کر پاتے ہیں کیونکہ انہیں ڈر ہوتا ہے کہ اگر شادی دھوم دھام سے نہ کی یا اس طرح سے جہیز کا انتظام نہ کیا گیا، خاندان والے کیا کہیں گے، معاشرے والے کیا کہیں گے. جہاں پر رشتہ کرنے جا رہے ہیں آج کل یہ رواج ہے کہ آپ دیکھ بھال کر لڑکی کے گھر جاتے ہیں کہ کچھ دے بھی سکتے ہیں یا نہیں. دیکھیں، وہ پہلی بات جو آپ نے کی اس میں اب یہ ہے کہ مثلا بچوں کے خلاف جو جنسی تشدد ہے، تو اس پہ تو پہلے ہماری ایک بہت برین سٹارمنگ سیشنز کے بعد ہم نے تجاویز دی ہیں جو کونسل نے اڈاپٹ بھی کر دی. اس میں تو یہ ہے کہ جرم کی سزا اگر نوعیت جو ہے وہ عدالت کا کام ہے، یعنی تعزیر بھی ایسی تعزیر ممکن ہے کہ اس میں آپ پانسی دے دیں. اور پانسی کو جس طرح سر عام کی بات ہے تو سر عام کا تو سپریم کورٹ نے ممانعت کر دی ہے، لیکن ایک اور طریقہ ممکن ہے کہ جہاں پہ آپ پانسی دے رہے ہیں وہاں پہ 40 تک لوگوں کی تعداد موجود ہو اور اس پہ پھر جدید جو ذرائع ابلاغ ہیں ان کے ذریعے ان کی تشہیر کی جائے، تو یہ مقصد بھی حاصل ہو جائے گا، سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی بھی نہیں ہو. شادی کو آسان بنانے کی تحریک جو ہے یہ ظاہر ہے کہ ایک ہمارا معاشرتی مسئلہ ہے. تو قانون سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کو آگاہی دی جائے، لوگوں کو اس حوالے سے کوشش کی جائے کہ وہ یہ رسوم و رواج سے، کیونکہ یہ قانون کے ذریعے تو آپ روک نہیں سکتے، کوئی اور دوسرا طریقہ لوگ اختیار کر لیتے. لیکن ایک جو اہم تجویز ہم نے دی ہے کہ اس کی ابتدا ہوگی کہ ہمارے مثلاً جو
हुकूमती ओहदेदारान हैं वो अपना एक रोल मॉडल अपने आप को बना लें, खुद एक मिसाल कायम करें। मसलन जो बड़े लोग हैं, जो हुकूमत के अंदर लोग हैं, जो बारूसूख लोग हैं, वो अगर अपने बेटे की या अपनी बेटी की शादी इस तरीके से करें कि वो सादा और आसान तरीके से हो, तो फिर लोग इसको अडॉप्ट कर लेंगे, क्योंकि इस वक्त तो मुकाबले की कैफियत है। तो इस तरह मुकाबले की कैफियत जो है वो कम होना शुरू हो जाएगी। ये वक्त तलब मसला है, लेकिन अगर कोशिशें जारी रहीं, मेंबर व महराब के खुतबात का ये एक मौजू बन जाए और एक रोल मॉडल भी सामने आ जाए, तो हमें उम्मीद है कि वक्त के साथ किबला, यह सब आप नहीं समझते कि सतही सतह पर एक ऐसा कोई कानून लागू किया जाए जो मैं मतलब यानी कि एक कलील मुद्दत के लिए हो, जिस पर उसकी पासदारी की जाए कि आप इतने से ज़्यादा जो है रिश्तेदारों के लिए बड़ा इवेंट ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते, कोशिश कीजिए कि आप इतने नहीं इतने खाने रखें या ये करें, जिससे ज़रा एक लोगों पर बर्डन नहीं होगा। क्योंकि आप 3 स्टार होटल की तरफ जाते, 5 स्टार की तरफ जाते, तो आपको मालूम होगा कि हाँ आप वन डिश अरेंज कर सकते हैं, कुछ इस तरह के मामलात कर सकते हैं ताकि पेरेंट्स पर बर्डन आए। ये तजावीज़ आई हैं, जहेज़ एक्ट ऑलरेडी मौजूद है, ज़रूरत इस बात की है, और बाज़ मौक़ों पे इस किस्म के कवानीन भी आए हैं। ज़रूरत असल में हमारे यहाँ ये है कि कवानीन तो बहुत खूबसूरत बन जाते हैं, उन पर अमल नहीं होता, और फिर वो कानून के साथ कुछ लोग हीले करते हैं, तरीके बनाते हैं और कानून से निकल जाते हैं। मसलन ठीक है, कानून की वजह से एक वक्त का तो सादा खाना दिया, लेकिन फिर इसके बाद किसी और बहाने बहुत बड़ा खाना दिया। तो ये जब तक हम अवामी तौर पर शऊर बेदार ना करें और रोल मॉडल्स ना बने, खुद अमीर लोग आ जाएं, हुकूमती जो लोग हैं वो आ जाएं और सादगी को इख्तियार कर लें, तो लोग फिर इसी जिंदगी आसान हो जाएंगी। बहुत शुक्रिया आपको डॉक्टर किबला यार साहब, आपने बहुत सारे तरीकों से हमारी रहनुमाई फरमाई। और यहाँ पर मैं ये कहूँगी, एक तो एक इंतहाई अहम नुक्ता उठाया कि हमारे जो बड़े ओहदेदारान हैं, जो हुकूमती शख्सियात हैं या बिजनेसमैन हैं, अगर वो अपने घरों में सादगी के साथ इस किस्म की तकरीबात का अहतमाम करेंगे तो यकीनी तौर पर मुआशरे में इस्लाह का पहलू उभर कर सामने आएगा। दूसरा, मैं यहाँ पर डेफिनेटली क्रेडिट कोट करूँगी उन शोबी शख्सियात को जिन्होंने कोरोना के दिनों में बड़ी सादगी से अपने निकाह का एहतमाम किया, और उनको देखते हुए वो खवातीन या वो घराने जहां पर शादी के फंक्शंस इस वजह से रोक दिए गए थे कि जब कोरोना खत्म होगा तब हम हॉल्स वगैरह की बुकिंग करवाएंगे या लोगों को इनवाइट करेंगे, उन्होंने उस चीज को फॉलो किया। तो कहीं ना कहीं जब हम किसी के लिए कोई सेलिब्रिटी या कोई आइकॉनिक पर्सनैलिटी होते हैं, लोग हमसे इंस्पायर होते हैं। तो अगर आप ये कोशिश कर सकते हैं तो ये कोशिश जरूर कीजिए, क्योंकि इस कोशिश को सराहा जाता है। बिल्कुल, एक क्विक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, साथ रहिए। जी वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से हाजिर हैं, और ब्रेक इतनी लंबी तो थी कि मेरे ख्याल से मैं जब भी ये कहती हूँ कि आप लोगों ने जाकर अगर नाश्ता वाश्ता करना है, कुछ खाना पीना है, तो वो आप लोग खा पी सकते हैं। लेकिन मेरी चाय खत्म हो गई। प्रोड्यूसर साहब, अगर तो हो सके तो मुझे जरा चाय आप पिला दीजिए, क्योंकि जब तक चाय नहीं मिलती तो मैं नहीं चलती। क्या बात है जी, चाय के बगैर जरा आप चलती नहीं है, इसलिए चाय पिलाई जाए जी इनको। चलें बढ़ते हैं आगे, डाउन सिंड्रोम की बात करते हैं। डाउन सिंड्रोम एक ऐसी कंडीशन जिसकी आज हम बात करना चाहते हैं कि रिपोर्ट हमने तैयार की है कि डाउन सिंड्रोम से मुतासर जो बच्चे होते हैं उनकी ज़िंदगी कैसी होती है। और अब इन हालात में जब हम देखते हैं कि अवेयरनेस आ रही है, एक्सेप्टेबिलिटी आ रही है और उनके लिए नए मौके पैदा हो रहे हैं, तो डाउन सिंड्रोम से मुतासर बच्चों की ज़िंदगी में अब क्या तब्दीली आ रही है, वर्ल्ड वाइड रिपोर्ट देखिए। डाउन सिंड्रोम संगीन जनियाती नुक्स के बायस पैदा होने वाली ऐसी हालत है जिसमें बच्चों में 21वां क्रोमोसोम इजाफी होता है। माहिरीन सेहत कहते हैं कि हमल के 16वें हफ्ते अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से मालूम हो जाता है कि बच्चा डाउन सिंड्रोम से मुतासिर तो नहीं। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि डाउन सिंड्रोम से मुतासिर बच्चे ज़हनी और जिस्मानी तौर पर मुख्तलिफ होते हैं और एक जैसे नए नक्श के हामिल होते हैं। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक दुनिया में हर 700 में से एक बच्चा डाउन सिंड्रोम से मुतासिर होता है। डाउन सिंड्रोम से मुतासिर बच्चों की पाकिस्तान में कितनी तादाद पाई जाती है, इसका अभी तयन नहीं किया जा सका, लेकिन अब मुल्क भर में कई इदारे हैं जहां इन बच्चों की जरूरत के मुताबिक थेरेपी की जाती है ताकि वो खुद मुख्तार हो सकें। थेरेपी के सेशन मुश्किल जरूर हैं, लेकिन नामुमकिन नहीं। डाउन सिंड्रोम से मुतासिर बच्चे गैर मामूली देखभाल और ज्यादा तवज्जो के हकदार होते हैं। अब दुनिया भर में डाउन सिंड्रोम से मुतासिर बच्चे मुख्तलिफ अदारों में ट्रेनिंग हासिल करने के बाद
खुद कफील हो रहे हैं और इसी तरह अब स्कूलों में भी डाउन सिंड्रोम से मुतासिर बच्चों के लिए तालीम की राहें हमवार हो रही हैं। जी, तो ये रिपोर्ट हमने आपको दिखाई और इसमें एक अच्छी बात ये है कि जैसे कि रिपोर्ट के अख्ताम पर भी बताया गया कि स्कूल्स में भी अब इस तरह के बच्चों के लिए बेहतरीन मौके फ्राहम किए जा रहे हैं, खुसूसी किस्म की क्लासेस का इनेकाद किया जा रहा है, क्योंकि पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके जहाँ पर बाकी नॉर्मल बच्चे तालीम व तरबियत से आगाही ले रहे हैं, वहीं पर उनके ये वाले बच्चे भी उन्हें मालूम होना चाहिए कि ज़िंदगी का सलीका, ज़िंदगी का ढंग कैसे, क्योंकि उनके लिए तो उनके पेरेंट्स ही उनके उस्ताद होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ बातें ऐसी हैं, बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं, लेकिन उनकी ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे स्कूल जाएं। तो वी जस्ट होप कि आने वाले दिनों में ये जो चीज़ें हैं और इस किस्म के जो मौके हैं वो पाकिस्तान न सिर्फ दुनिया भर में तेज़ी से आगे बढ़ते रहें। लेकिन जहाँ पर हम इन खुसूसी बच्चों का जिक्र कर रहे हैं, वहीं पर हम खुसूसी नौजवानों का जिक्र भी करेंगे, जिनसे मेरी मुलाकात तो नहीं हो सके, अलबत्ता शुएब ज़रूर मिलकर आए हैं। लाहौर से खुंजराब तक का सफ़र तय किया। अदील थे लाहौर से और अली थे, बेसाखियों को उन्होंने अपना सहारा बनाया है, लेकिन इसके साथ साथ ये कि अपनी हिम्मत, अपना हौसला, इसका दामन उन्होंने छोड़ा नहीं है। तो लाहौर से खंजराब तक का जो उनका सफर था वो कैसा रहा, उस पर जरा शुएब ने उनसे बात की, गुफ्तगू की। वो जो ये वीकेंड था ना, किसी ने जाना था गिलगित, तो ये शुएब साहब गिलगित में थे, लेकिन वहां पर ऐसी मुलाकात रही। तो उनसे मुलाकात की कहानी जरा आपके सामने रखते हैं कि कितनी जबरदस्त इंस्पिरेशन है ये नौजवान। हम मौजूद हैं गिलगित शहर में, लेकिन आपकी मुलाकात आज कुछ ऐसे नौजवानों से कराएंगे जो लाहौर से पहुंचे गिलगित, बाइक पर आए। बड़ी आम सी बात लग रही है ना, नौजवान बाइक पर आ गए, लेकिन जब वो यहाँ पर पहुंचेंगे इस स्पॉट पर और आप देखिए उनका बाइक भी मॉडिफाइड है, जिंदगी कितनी मॉडिफाइड है, कैसे वो यहाँ तक आए, क्योंकि पर्सन्स विद डिफरेंट एबिलिटी है। कैसे उनका सफर रहा, कहाँ कहाँ पर रुकते रुकाते, जो कि 12 अक्टूबर को निकले थे। 10-12 दिन का सफर अभी यहाँ आके तमाम नहीं हुआ, वापस जाना है। यहाँ पर पहुंच चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम अली मुस्तफ़ा, कैसे? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक ठाक। जबरदस्त जी। अली मुस्तफ़ा हैं, अदील जॉन्स हैं, अली के भांजे भी हैं यहाँ पर, वो छुप रहे हैं वहाँ पर, और इनके साथ साथ दीदार करीम भी यहाँ पर हैं। दीदार, अली और अदील, पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटी, लेकिन क्या खूबसूरत मिसाल कायम करके जा रहे हैं यहाँ से, किस तरह से बाइक पर पहुँचे हैं और बॉर्डर तक गए हैं। ज़रा इनके सफ़र की कहानी इन्हीं की ज़बानी। अली 12 को निकले, कहाँ कहाँ रुके, फिर जब पहुँचे ऊपर तो रास्ते में जो थकावट थी वहाँ पहुँचे ख़त्म हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, हम 12 अक्टूबर को जो है रात को हमने सफ़र का आगाज़ किया। फिर रास्ते में 2-3 दिन गाड़ी बाइक जो थी वो ख़राब हो गई हमारी। फिर उसके बाद जैसे हमने मतलब कि पिंडी से मानसेरा से एबटाबाद से होते हुए जब हम आए पटन से आगे जो था रास्ता, वो जो बताया जा रहा था हमें कि वो बहुत टफ ट्रैक है, दासू रोड जो डैम बन रहा है जहाँ पे, तो वो उसकी वजह से हमें तकरीबन कोई 1.5 दिन वहाँ पर वो लग गया हमारा। हम डर रहे थे कि कहीं हमारी बाइक को मसला ना बन जाए, और रोड से तो एक अलग किस्म का वो ख़तरा होता था, लेकिन जो ऊपर वो पत्थर जो गिर रहे होते थे, फिर एक बार तो वो पत्थर भी ऊपर गिरे बाइक। हाँ जी, वो सारा मतलब कि से रोक तो नहीं लिया पत्थर? नहीं, अल्लाह का शुक्र सेफ्टी पहनी हुई थी, तो वो उससे आप तो वेट लिफ्टर भी हैं माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह मेडलिस्ट है माशाल्लाह आप। बिल्कुल। ये बाइक आप कितने अरसे से चला रहे हैं? हमें ज़्यादा अर्सा तो नहीं हुआ। अच्छा। क्योंकि पहले इसमें एक चीज़ थी कि हमारी एक ख्वाहिश थी, ख़ास तौर पर टूरिज़म के हवाले से ना, कि ये एक पाकिस्तान के अंदर शोबा ऐसा है कि स्पेशल पर्सन इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो क्योंकि एक तो अगर कोई हौसला करता है तो हौसला तोड़ने वाले बहुत होते हैं। यार पहाड़ है, तुम लोग कैसे, अगर गिर गए, खाई में गिर गए क्या बनेगा, ऊपर से पत्थर गिर गए क्या बनेगा, मौसम उधर सर्दी इतनी है, तुम लोगों की टांगें ठंडी हो जाएंगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो हम इसके ऊपर मुसलसल स्ट्रगल कर रहे थे। तो अल्लाह का शुक्र है, ये किसी ने मतलब कि बाइक का पूछा कि अगर आपके पास बाइक हो तो क्या करेंगे। मैंने कहा आप एक मरतबा दें तो सही। हम
सफर के लिए बाइक हुई आपके पास जी, ये सारा मतलब कि जो था उससे पहले बाइक नहीं थी, तो ये भी उनकी मैं समझता हूँ कि मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि जो हमारे फॉरेनर्स अपना ओवरसीज पाकिस्तानी थे, तो जब उन्होंने बाइक लेकर दी तो मैंने कहा बस अब हमने जो रुकना नहीं है इंशाल्लाह ताला। ये जो समझते हैं कि स्पेशल पर्सन जो है वो कुछ नहीं कर सकते या इनमें विल नहीं है, इनमें पावर नहीं है, तो इनको एक मरतबा करके दिखाना कि भाई अब हमें मौका दें, हम इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का नाम ये खुंजराब क्या पूरी दुनिया में लेकर जाएंगे। ये मैं आपको थोड़ा सा बाइक दिखाता हूँ, बाइक पे 2 व्हील्स लगे और ये इन्होंने बाकायदा यहाँ पे इसको अपनी जो बैसाखी है उनको यहाँ पे वो रख लेते हैं, उसके बाद फिर निकल पड़ते हैं, फिर रुकते नहीं हैं। चलते हैं जरा अदील की जानिब भी। अदील, 70 पर आपने ये सफर कर लिया, 70 को मॉडिफाई किया, तो कहीं ऐसा हुआ कि वो आगे आगे और आप आहिस्ता आहिस्ता पीछे पीछे? नहीं, ऐसा नहीं हुआ, हम लोग तय करके निकले थे। आगे से कोई नहीं निकलेगा। ये बहुत अच्छी बात है कि भाई ये बाइक अगर पीछे रह जाएगी तो आपने भी रुक जाना है। हम लोगों ने ये किया था कि जब ये आगे लगते थे तो आगे रास्ता वगैरह हॉर्न वगैरह हमें दे के बताते थे कि जब मैं आगे लगता था तो मैं आगे हॉर्न वगैरह दे के बताता, खड्डा कोई आया है या कोई पत्थर गिर रहा है, ऊपर स्लैंडिंग वगैरह हो रही है, तो मैं आगे पीछे, हम दोनों एक दूसरे को गाइड करते रहते थे, कभी ये आगे कभी मैं आगे, तो इस तरह से। ये बताएं मुझे कि ये आपने जी डिस्कवर पाकिस्तानी डिस्कवर भी कर रहे हैं और पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं कि जब किसी ने जाना हो तो जाना आसान हो जाता है जी, ये डिस्कवर पाकिस्तान का फ्लैग। ये बताएं, जिस तरह अली ने कहा कि हौसला तोड़ने वाले बहुत लोग थे, आपकी ज़िंदगी में ऐसा रहा? उस तरह से यानी कि हौसला तोड़ने वाले नहीं थे, यानी कि इस मकसद में हौसला तोड़ने वाले बहुत ज़्यादा थे। बिल्कुल। क्या कहते हैं? हमें खासकर ये कहा गया कि बिशाम से दासू वाला रास्ता आप तो तय ही नहीं कर पाएंगे, और नारायण का गान वैसे बंद हो चुका है, तो आप यानी कि भूल जाएं उधर जाने का, तो हम आपको इस मामले में सपोर्ट नहीं कर सकते, और ना ही हम ये चाहेंगे कि आप इतना सफ़र करें। ये किसने कहा? दोस्तों यारों ने, फैमिली ने, या जिसको मालूम हुआ कि आप जा रहे हैं उसने? कुछ दोस्तों में तो खैर कह रहे थे कि यार तय कर लोगे, यार आपको पता तो है हम कर रहे थे, देर से ड्राइविंग वगैरह कर रहे थे, वो तो इशू नहीं है इसमें, लेकिन कुछ हमारे लिंक्स थे ऐसे जिनसे हमने बातचीत की कि हमारे थोड़ा सपोर्ट चाहिए इस काम में, तो उन्होंने कहा यार ये आप लोगों का अब रहने दो, इधर ही कहीं घूम लो तो ये बेहतर है वैसे। किसी एक शख्स की एक बात ने जब आपको मोटिवेशन दी हो कि बाकी सब जो डिमोटिवेट करें वो एक तरफ है, लेकिन इस एक जुमले ने मुझे मोटिवेट किया, मैं जाऊंगा? ये हमारे अदारा PSRD हाई स्कूल, वहाँ पे हमारे सर सुहेल, जब हमने उनसे शेयर किया अपना आइडिया कि सर हम ये करना चाह रहे हैं और ये हमारी ख्वाहिश है, हम तकरीबन कोई 2012 से ये करना चाह रहे थे, लेकिन हमारे पास मुस्तफा के पास, जैसे कि उन्होंने बताया कि बाइक अभी आई है, लेकिन हम प्लान कर रहे थे बाइक का। आपके पास बाइक थी? मेरे पास 2014 में बाइक थी, तो हमने कहा था जैसे ही हुआ हम लोग यानी कि दोनों पास हो जाएगी तो हमने निकलना है लाजमी। तो खैर अभी बाइक हुई तकरीबन 1.5 साल पहले, लेकिन उसके बाद बाकी ज़रूरियात भी थी। बिल्कुल ऐसी। तो फिर हमने खैर 1.5 साल से तकरीबन ये प्लान कर रहे थे, तो ऊपर वाले ने अभी मदद की और हम निकल पड़े। जो डिस्कवर पाकिस्तान के जो CEO थे, वाहद हमें वो बंदे मिले हैं कि जिनके साथ हमने जाते ही उनसे जब बताया उनको कि सर हमारी ये ख्वाहिश है, हम इसको पूरा करना चाहते हैं, तो माशाल्लाह उन्होंने फ़ौरन बढ़ चढ़ के कदम आगे बढ़ाया। उन्होंने कहा कि मैं आपके साथ हूँ, निकलो। क्या बात है, अभी रिकॉर्ड बन गया। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान का नेशनल रिकॉर्ड बना है कि इन हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान पहली मरतबा माजूर अफराद ने इतना लंबा और ख़तरनाक तरीन सफ़र किया। नो डाउट, हैट्स ऑफ, छा गए हैं हमारे पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटी कि जब सोचा उन्होंने करना है, वो चाहे कई साल लगे, चाहे उसमें कई हर्डल्स आई, बाइक नहीं थी तब भी उन्होंने सोच लिया था कि हमने जाना है, और फिर उन्होंने करके दिखाया। लाहौर से निकले, यहाँ पहुंचे, गिलगित ही नहीं ऊपर बॉर्डर था कि अब ये वापसी का सफ़र है वो भी इंशाल्लाह बड़ा स्मूथ गुजरेगा। हम तो गाड़ी पे आके बहुत थक गए क्योंकि फ्लाइट्स अवेलेबल नहीं थे गिलगित की, लेकिन ये जब बाइक पर आए तो क्या बात है। आप तो माशाल्लाह वेट लिफ्टर, आप माशाल्लाह आर्टिस्ट हैं, आपके एक दोस्त और भी थे, वो जी एक और हैं पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटी, और गिलगित से ही हैं। क्या नाम है आपका? दीदार साहब, आपकी दोस्ती कैसे हुई इनसे? सर मैं फैशन डिज़ाइनर हूँ, और मैं लाहौर में फैशन डिज़ाइनिंग कर रहा हूँ, और अदील मेरा क्लास फेलो है। अदील क्लास फेलो है, तो फिर आपने इनको यहाँ पे ज़रा एक टूर गाइड की फैसिलिटी दी है? जी, मैं इनसे कह रहा था कि आप आ जाओ, मेरे पास कोई टेंशन नहीं है। टेंशन की ज़रूरत है, बस मेरा एक मैसेज है सर डाउन की बहन भाइयों के लिए। बिल्कुल, कि आप, हमारा गिलगित बल्तिस्तान बहुत खूबसूरत है सर, कोई शक नहीं, प्लीज़ आप कचरा ना फेंकिए सर। बहुत प्यारा मैसेज दिया आपने, बहुत प्यारी बात की है, कचरा ना फेंके। जो भी यहाँ पर आता है ना, किस लिए आता है?
چونکہ گلگت بلتستان بہت پیارا ہے, یہ علاقہ بہت پیارا ہے, یہاں کی ہر وادی, ہر پہاڑ بہت خوبصورت, بہت پیارا, لیکن ہمارے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی پیارا رہے, اس کے لیے کردار ہمیں ادا کرنا ہے. جب ہم یہاں پر آئیں, میں ہم کا لفظ استعمال کروں گا, جب ہم یہاں پر آئیں تو خیال رکھیں, اسے اپنا گھر سمجھیں. گھر سمجھیں گے تو گھر کو صاف رکھیں گے, اور جب گھر صاف ہوگا تو وہ صاف ہی رہے گا. آپ سب چھا گئے, ایک نعرہ ہو جائے پاکستان, ہم نہیں چھوڑیں گے پاکستان زندہ باد. آپ سب کا بہت شکریہ جی, زبردست کام کر کے آئے ہیں, ریکارڈ بنا دیا انہوں نے, اور پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی طرف سے, ٹیم صوبہ پاکستان کی طرف سے ان کو مبارکباد. اور ہم آپ کے سامنے لے کر آئے ہیں ان کا یہ کارنامہ, چونکہ گلگت سے گزرتے گزرتے جب پڑی نگاہ ان کی بائک پر, ٹھہر سی گئی نگاہ, رخ سے گئے ہمارے قدم, کہ آپ جاننی ہے ان کی کہانی. کوشش تھی یہ کہانی آپ کے سامنے لے کر آئیں. جی تو یہ بڑی مزیدار رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی, اور آپ نے دیکھا کہ شعیب جب گلگت گئے تو کن کے لوگوں سے وہ مل کر آئے, اور صرف یہی نہیں, ہم نے آپ کو یہ بھی دکھایا تھا کہ وہاں پر کس طرح سے سپورٹس ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں. آج ہم نے آپ کو بتایا کہ کون لوگ تھے جنہوں نے لاہور سے خنجراب تک کا سفر طے کیا, وہ پرسن ود ڈفرنٹ ابیلٹیز, ٹھیک ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت کچھ مزید شعیب نے اور صوبہ پاکستان کی ٹیم نے ہم نے ریڈی کر کے رکھا آپ لوگوں کے لیے. تو وہ وقتاً فوقتاً ہم یہ چیزیں گلگت سے لے کے کراچی تک, بالکل ہاں, گلگت سے لے کے کراچی تک ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. لیکن ابھی میں نے کسی اور چیز کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کرنا ہے. کچھ روز پہلے میں نے یہ نیلز آرٹ کروائے, اور میری ٹیم کی طرف سے بار بار سوال تھا, ہیں ذرا آپ یہ کیسے کروایا, یہ کہاں سے کیا؟ تو ذرا زوم ان کریں پروڈیوسر صاحب, if it is possible for you or if it is not then okay fine, ہم ایسا نہیں کر سکیں گے. لیکن نیل آرٹ کا جو رجحان ہے, یا جو نیلز کو ہم کہتے ہیں موڈیفائی کرنا, یہ دن بہ دن بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور ایک وقت تھا کہ آپ نے مارکیٹ سے نیلز لیے اور وہ ایلفی سے لگا لیے, اور آپ نے جا کے ایونٹ اٹینڈ کیا, لیکن وہ آپ کو پسند تو بہت ہوا کرتے تھے, پر پھر بھی میکسیمم 1 سے 2 دن سے زیادہ وہ نیلز چلا نہیں کرتے تھے. پھر ایک وقت ایسا ہے کہ پاکستان میں لوگ نیلز ایکریلک, نیلز آرٹ, نیلز پالشنگ, اس کی طرف جانا شروع ہو گئے. تو اس لیے آج ہم نے سوچا کہ چونکہ اسلام آباد میں بھی یہ ٹرینڈ بہت زیادہ پچھلے سالوں میں ترقی مطلب یعنی کہ لیتا چلا جا رہا ہے, آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے, تو آپ کی ملاقات ایک ایسی شخصیت سے کروائی جائے جو کہ بیسیکلی نیلز کا کام کرتی ہیں اور نت نئے ڈیزائنز سیکھنا چاہتے ہیں, تاکہ وہ پاکستان میں آ کر لوگوں کو مزید اس بارے میں گائیڈ کر سکے. تو ہمیں آج اسٹوڈیوز میں جوائن کیا ہے رابعہ کرن نے, جن کا اپنا نیل سپا اینڈ سیلون ہے. اور رابعہ کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ. وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کیسی ہیں؟ جس وقت آپ آئی ہیں میں نے آپ کے نیلز بھی دیکھے ہیں, اور مجھے آپ نے بتایا ذرا پچھلے 5 سالوں سے میں تو کنٹینیو کر رہی ہوں, میں مجال ہو کہ میں نے ذرا اسٹینڈرڈ لینتھ رکھی ہو. نیور, کبھی بھی نہیں. اور یہ بتائیے, مجھ سے تو پہلے کوشچن ہوتا ہی تھا, لیکن اب میں آپ سے پوچھ کیسے مینیج کرتی ہے اس لینتھ کو؟ پتہ نہیں, ہیبٹ ہو جاتی ہے, عادت ہو جاتی ہے, آپ کو آرام سے ہو جاتا ہے مینیج. اٹس ناٹ دیٹ ڈیفیکلٹ. ہاں اتنا مطلب نہیں ہوتا. ہاں, آپ کو سمجھ آ جاتا ہے آپ نے کسی چیز کو پکڑنا ہے تو کس اینگل سے پکڑنا ہے, نیلز کو کیسے سیف رکھنا ہے. کیا اس لینتھ نیل کے ساتھ کوئی خاتون آٹا گوندھ سکتی ہے؟ ہاں کیوں نہیں. ہاں نا, دیکھو نا, آپ نے ایسے کیا نا, ایسے مکھی بند کی اور آپ نے آٹا گوندھ لیا. کوئی اگر یہ سوچ رہا ہے کہ جی آپ نے آٹا گوندھنا ہے, برتن میں آپ نہیں رکھ سکتے, آپ رکھ سکتے ہیں, آپ کو ایک آرٹ آ جائے گا کیسے آپ مینیج کرنا ہے. اس کے لیے کوئی دوائی بھی کھاتے ہیں کہ نیل بڑے رہیں؟ نہیں, کچھ نہیں ہے, بٹ نہیں, اب تو اتنا کچھ ہے, ایکریلک ٹپس, اتنا کچھ ہے, اسکلپچر نیلز, کہ آپ ویسی نیلز کو لینتھ ان کی گرو کر سکتے ہیں. اچھا, اب ذرا ہم آ جاتے ہیں اس چیز پر کہ عموماً لوگ کہتے ہیں کہ نیلز کے ساتھ جب ان کے ہاتھوں پہ نیلز ہیں نزاکت ہی آ گئی ہے, ہاتھوں کو ہلا ہلا کر بات کریے. آپ کے ہاتھوں کے جو نیلز ہیں آپ کی باڈی لینگویج کو کس حد تک متاثر کرتے ہیں؟ یا بہت زیادہ کرتے ہیں. آئی تھنک یو فیل گڈ, جس طرح میں ہمیشہ ایک بات کرتی ہوں کہ جب بھی کہیں جانا ہوتا ہے تو ہم لوگ پورا میک اپ کر لیتے ہیں, بال بلو ڈرائی کیے ہوئے ہیں, پورے تیار ہوئے ہیں, اور ہاتھ گندے کے گندے ہیں, نیل چپ ہوئی ہے, نیل کلر آپ کا چپ ہوا ہے, ایک نیل ٹوٹا ہوا ہے, ایک بڑا ہے, ایک چھوٹا ہے. ہم ابھی جس طرح میں بات کر رہی ہوں تو انکانشیسلی آپ کے ہاتھ
मूवमेंट बहुत ज्यादा होती है, हम लोग जनरली, तो अब आप किसी से बात कर रहे हो, पूरे तैयार हुए हो और आप ऐसे बात कर रहे हो और आपके नेल्स इतने गंदे हैं, हाथ मैनिक्योर्ड नहीं है, तो यू नो इट डजंट लुक गुड, अच्छा नहीं लगता। तो इसलिए मैं तो हमेशा सबको ये बोलती हूँ कि प्लीज जिस तरह आप अपने मेकअप का, अपने ब्लो ड्राई का, अपनी ड्रेसिंग का ख्याल रखते हैं, प्लीज अपने हाथों की सफाई, नेल्स की सफाई, यू नो जरूरी नहीं है कि नेल कलर हो। कुछ लोग जिस तरह लोगों को होता है नमाज पढ़नी है, नेल कलर नहीं लगाना, अपना अपना सबका एक वो है, तो इट्स ओके आप ना लगाएं नेल कलर, लेकिन शेप एक जितनी हो, अगर कटे हुए नेल्स तो सारे कटे, ये नहीं कि एक टूटा है, एक बड़ा है, एक चिप्ड है, एक टेढ़ा है, एक जैसी शेप हो, साफ सुथरे हो, मैनिक्योर्ड हो, क्यूटिकल्स क्लीन हो, यू नो मॉइस्चराइज्ड हो, ये बहुत ज्यादा हाइजीन भी है। बिल्कुल। इस वक्त कौन सी ऐसी टेक्निक है जो कि पाकिस्तान में नई नई आई है और आप लेकर आई हैं? वो है एयर ब्रश नेल आर्ट। उसमें क्या होता है? उसमें होता है, देयर इज अ मशीन एंड देयर इज अ स्प्रे ब्रश टाइप, उसके साथ एक टूल है, एंड वो आप उसको ऑम्ब्रे कलर्स, आप उसके साथ बहुत डिफरेंट नेल आर्ट्स बना सकते हैं। मतलब वो उसके अंदर इतना कुछ है उस एक मशीन में कि अभी तो मैं अभी सीख कर आई हूँ, एंड आई थिंक आई एम द फर्स्ट पाकिस्तानी जो जिसने ये कोर्स किया है और जो लेकर आई हूँ, लेकिन अभी इसमें भी और बहुत कुछ है, लाइक आई हैव टू गो बैक टू यू नो लर्न मोर, लेकिन इट्स लाइक उसका ये है कि उसमें यू कैन नॉट गो रॉन्ग, क्योंकि हमेशा ऑम्ब्रे में एक प्रॉब्लम होती है कि ऑम्ब्रे आप कैसे करोगे, आप पाउडर डिप से करो, बट ये तो मेन है ही ऑम्ब्रे, क्योंकि उसमें आपकी टोनिंग होती है ना 2 कलर्स के साथ, 3 कलर्स डालो, 4 कलर्स डालो, जितने मर्जी कलर्स करो, यू क्लीन द मशीन, देन यू पुट अनदर कलर, देन यू नो होल्ड नेल एक उसकी स्टैंडर्ड उसके डिस्टेंस पे, एंड देन यू स्प्रे एंड देन यू डू द नेल आर्ट। फिर उसके साथ स्टेंसिल्स हैं, आप वो स्टेंसिल ऊपर रख के फिर आप किसी और कलर से करो, बहुत सारी वैरायटीज आ जाएंगी बहुत ज्यादा, तो मतलब मैं फिर तैयार रहूं सैलून विजिट करने के लिए, स्पा के लिए, ताकि हम उस दिन रिपोर्ट भी बनाएंगे आपके लिए कि ये किस तरह से आप अपने नेल्स को इस टेक्निक के साथ मजीद खूबसूरत बना सकते हैं। अच्छा, अब विंटर्स आ रहे हैं, जरा गाइड भी करें हमारे व्यूअर्स को जो वर्किंग क्लास है, किस कलर की नेल्स की तरफ मतलब वो जाए कि अगर आप ये कलर करवा लेते तो मतलब ये नहीं कि इसके साथ आपके विंटर जरा बैलेंसली चल जाएंगे। कॉलेज गोइंग या यूनिवर्सिटी गोइंग जो हमारी बच्चियां हैं, लड़कियां हैं, वो किस कलर की तरफ किस टोनिंग के साथ अपने नेल्स को कंटिन्यू करें? विंटर में आपको मौका मिलता है कि आप डार्क कलर्स यूज कर सको, वार्म डार्क कलर्स यूज कर सको, लाइक वार्म मरून, वार्म ब्लैक, इस तरह के अच्छे कलर्स। जिस तरह अभी कल हमने एक नेल आर्ट किया है एंड इट वाज लाइक डार्क पर्पल, इट्स लाइक प्रॉपर प्लम टाइप ना, एंड इतना वो प्यारा लग रहा था विंटर के उस हिसाब से, बहुत प्यारा लग रहा था। ये सारे फॉल कलर्स हैं जो अच्छे लगते हैं, क्योंकि न्यूड कलर्स जो है वो तो आप थ्रू आउट समर्स में यूज कर सकते हो, बिल्कुल ऐसे हर वक्त चलते हैं, लेकिन विंटर्स आपको वो टाइम मिलता है कि जब आप इससे, जिस तरह मैंने खुद किया हुआ है, इट्स लाइक वार्म मरून एंड ब्लैक, तो ये विंटर में ही अच्छे लगते हैं। समर्स में ये कलर थोड़े से तो ये मौसम डिटरमिन कर रहे हैं उस कलर को, या आपके जो हाथ की अपनी टोन है वो डिटरमिन करती है कि कौन सा कलर करना चाहिए? दोनों चीजें एक्चुअली, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। यस, दोनों चीजें एक्चुअली, बिकॉज देखो अगर आपका डार्क टोन है तो उसके ऊपर अगर आप न्यूड कलर लगाओगे तो वो मजा नहीं आएगा। तो मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर थोड़ा सा अगर यू नो डार्कर टोन है तो उसके ऊपर गो विद मरून या रेड या इस तरह का कोई कलर, एंड अगर लाइटर टोन है तो उसके साथ तो न्यूड कलर्स बहुत अच्छे लगते हैं। तो दोनों टोन्स के साथ डिफरेंट कलर्स हैं जो बैलेंस हो जाते हैं, और दोनों टोन्स बहुत अच्छी लगती हैं, दोनों के साथ डिफरेंट कलर मैच करता है। अच्छा, शिव ने चूंकि बात करी ली, अमूमन हमारे यहाँ कुछ खवातीन मैंने ऐसी देखी हैं, पसंद आपकी होती है कि आप कोई ना कोई कलर लगाना चाह रहे हैं, मतलब अगर आपके टैन है हाथों का रंग, इसके बावजूद आप टी पिंक कलर वो भी उसमें लगा रहे हैं, ग्लिटरी में लगा रहे हैं, गोल्डन कलर लगा रहे हैं जो येलोइश गोल्ड होता है, मतलब मेरा कहना ये है कि मतलब लगाने बिगर गोल्ड में तो थोड़ा सा डल गोल्ड लगा ले, क्या सूट करेगा, कि क्या सूट करेगा वो देख ले। तो जरा आप उस पर भी थोड़ा सा गाइड करें। हाँ, नहीं, एक तो ये जरूर आप देखें कि क्या आपकी टोन के साथ सूट करता है, बट देन एट द सेम टाइम मैं कहूंगी कि हर एक का कुछ भी दिल कर सकता है, जो भी दिल करता है कलर लगाएं, बस हाथों को साफ रखें, टोन से कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑनेस्टली स्पीकिंग, डार्क टोन है, लाइट, साफ रखें, मॉइस्चराइज्ड रखें। अगर ड्राई खराब उस तरह हुए हैं तो आप कुछ भी लगा लो, लाइटर टोन हो, डार्कर टोन हो, टैन हो, नहीं अच्छा लगेगा। और जब तक आपकी ये साइड से देखो ना, अगर आपकी क्यूटिकल क्लीन नहीं है, ड्राई है, तो कैसे अच्छा लगेगा? कुछ भी नहीं अच्छा लग सकता। एंड देन प्लीज एक और बात, हाथों और पाँव का कलर सेम रखा करें।
आई डोंट नो व्हाई ये जो अगर हाथों पे लेट्स सपोज पिंक लगा हुआ है, पाँव पे ग्रीन लगा हुआ है, मतलब ये क्या है? तो जर्दा ना बनाए, हाँ एक रंग के चावल पकाए। हाँ मतलब प्लीज उसको थोड़ा मैच करे ना, नहीं सही बात है, वो रंग बिरंगा इतना ना करे ना, उसको थोड़ा सा नहीं शी इज वेरी राइट। अच्छा नहीं, एक लास्ट क्वेश्चन जाने से पहले ब्रेक में जाना है, वो ये कि जो आजकल जो ब्राइडल्स आ रही हैं, ब्राइडल सबसे ज्यादा किस चीज की डिमांड कर रही हैं? अब तो ब्राइडल्स का बिल्कुल चेंज हो गया है। अच्छा। मेरे पास इतनी ब्राइड्स आती हैं और वो आके कहती हैं मुझे फ्रेंच मैनिक्योर करना है, तो मैं उनको कहती हूँ ठीक है बहुत ज्यादा नई चीजें आ गई हैं, लेकिन ब्राइड इज ब्राइड रेड कलर, बस रेड कलर। और आप खुद भी रेकमेंड रेडी करेंगे कि उससे मैं तो सबको, हर ब्राइड को कहती हूँ ब्राइड, आप ब्राइड का बोलते हो और आपके माइंड में जो पहला कलर आता है वो रेड कलर है, यू नो, वो ब्राइड, यू आर द ब्राइड। अगर उसने वाइट फ्रेंच मैनिक्योर तो आप कभी भी करा सकते हो, ब्राइड ने वो किया हुआ है, डल सा लग रहा है, हाँ बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। राबिया, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस टुडे। नाज़रीन, एक क्विक ब्रेक की तरफ बढ़ें, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमने एक सेगमेंट रिकॉर्ड किया है सलमान अहमद के साथ, वो सेगमेंट आपको दिखाएंगे। जी वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं और देख रहे हैं ना, आपके ब्रेक से वापस आने के बाद हम लोगों में कुछ ज्यादा एनर्जी देखने को मिल रही है, कुछ मूड भी बड़ा खुशगवार सा हो गया है। शायद वो इसलिए भी हो गया कि हम दोनों तो आज ब्लैक में, लेकिन हमारे सेलिब्रिटी लाउंज में एक ऐसी पर्सनैलिटी मौजूद है जो कि रंगों में नहा कर आई है, ठीक है, जिसको हम कह सकते हैं कि जिनको देखने के बाद हमारी मॉर्निंग जो है वो बड़ी गुलाबो बड़ी रिफ्रेशिंग सी क्या बात है। जब उनसे गुफ्तगू होगी तो आपकी मॉर्निंग बड़ी रिफ्रेशिंग हो जाएगी। एक ऐसी शख्सियत, 3 दहाइयों से मैं कहूंगा कि मौसीकी पर राज है उनका, बेस गिटार खासा लेकिन गाते भी कमाल का है। शोभा तो डॉक्टरी था, यानी मेडिसिन पढ़ा, लेकिन नाम किस में कमाया? इलाज में ही कमाया। इलाज किया दिल का, सुरों से किया, ताल से किया, दिल का इलाज किया। रूह की गजा मौसीकी को कहते हैं, इलाज इस तरीके से किया। जुनैद जमशेद के दोस्त, इमरान खान के दोस्त, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब पर एक डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं। अभी डॉक्यूमेंट्री की जो कहानी है आज सारी उन्हीं की ज़बानी सुनेंगे। समझ तो आप भी गए, सिर्फ नाम लेना ही बाकी है। वी हैव विद अस सलमान अहमद। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। वालेकुम सलाम। कैसे मैंने कहा आप लोगों ने काले पहन के आए तो मैं कंट्रास्ट तो दूंगा कोई। रंगीनी ये भी बड़ा अच्छा है, दूंगा। ये बड़ा क्योंकि अभी हम सुनते आ रहे थे लाल शाहबाज कलंदर। तो सलमान भाई ये बताया मुझे कि आपने आज जिस सेलिब्रिटी लाउंज में तो आप हैं, लेकिन हम तो गुफ्तगू आपसे करना चाह रहे हैं जो आपने स्पिरिचुअल डेमोक्रेसी के टाइटल से इमरान खान साहब की जिंदगी पर, उनके ट्रांजिशन पर, उनकी सोच पर जो डॉक्यूमेंट्रीज बनाने का एक ख्याल आया, फिर उसको अगली जामा पहनाया, एक एपिसोड आ गई। अब जरा बताएं पहले एपिसोड का थीम क्या, बाकी एपिसोड्स पे काम कितना हो गया, ये पूरी जर्नी कैसी रही? तो ये देखें, जो इस दौर से हम गुजर रहे हैं ना, कोविड-19 का दौर, ये 100 साल के बाद ऐसा पेंडेमिक आया है कि जिसने दुनिया को तहस नहस कर दिया, अपसाइड डाउन। ट्रू। अब मैं न्यूयॉर्क में रहता हूँ, आधे से ज्यादा जिंदगी मेरी एज एन ओवरसीज पाकिस्तानी। पिछले साल अप्रैल में मैं जिम से वापस आ रहा था घर, तो मुझे डिजीनेस, हेडेक, बुखार फील हुआ। तो जिस तरह मुझे लगा कि फ्लू आ रहा है, ठीक है, क्योंकि हमारे उधर अमेरिका में किसी ने किसी को नहीं बताया था कि ये एक पेंडेमिक आ गया कोविड के बारे में। कोई जो दूर तक कुछ मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइंफॉर्मेशन थी उस वक्त। अच्छा, फिर क्या हुआ कि मैंने, मेरी वाइफ डॉक्टर है समीना, मैंने कहा कि मुझे कहती है कि वो फ्लू मस्ट बी अ फ्लू, लेकिन एक हफ्ता इट जस्ट गॉट वर्स। तो हमारे जो वो डॉक्टर है बेली फोन किया, तो उसने जो हॉरर स्टोरी बताई, उसने कहा देखो न्यूयॉर्क इस वक्त एपी सेंटर है कोविड-19 का। जो
ہاسپٹلز میں نہ یہ جو ہے N95 کے ماسک ہے, اوکے, نہ یہاں ہمارے پاس ویکسین ہے, نہ ہیلتھ officials ہیں. یو اسٹے ایٹ ہوم. آپ سوچیں امریکہ کے سب سے ایڈوانس ملک ہے دنیا کا, جہاں اتنا اچھا میڈیکل سسٹم, ایڈوانس ٹیکنالوجی کے بغیر انہوں نے کہا آپ گھر میں رہیں. وہ جو 2 ہفتے کوارنٹین میں گزارے, تو اس وقت خبر یہ آ رہی تھی کہ روز 2000 لوگ جو ہیں they're dying. بالکل ایسے ہی قبرستان میں جگہ نہیں تھی لوگوں کو بیری کرنے کے لیے, ریفریجریٹڈ ٹرکس میں لاشوں کو رکھا جا رہا ہے. تو میرا ذہن جو تھا نا, کیونکہ ہر بندے کا ذہن جو ہوتا ہے نا, ٹرکس آن یو. ٹرو. تو میں نے کہا کہ یہ تو عجیب ہی چیز ہے. تو یو نو آپ جس طرح چلے میں چلے گئے نا کوارنٹین میں, اس وقت میں نے سوچا کہ if I survive, اگر میں انشاءاللہ بچ جاتا ہوں سے, تو مجھے کوئی کام ایسا کرنا چاہیے so that میں کہوں کہ میں نے ضائع نہیں کیا یہ سارا ٹائم جو تھا. تو اس وقت مجھے ہوا کہ کووڈ-19 پہ ریسرچ اور ڈیٹا لوں. میں ریکویسٹ بھیجی پرائم منسٹر کو انٹرویو کے لیے کہ کس طرح ہے کہ امریکہ جیسا ملک جو ہے وہ تو بے بس ہو گیا ہے, لیکن پاکستان نے کووڈ-19 کو کنٹرول کر لیا, یہ کس طرح ہے. تو یہ سوچ کے میں انٹرویو کرنے آیا اسلام آباد پی ایم ہاؤس میں. لیکن وہ انٹرویو جو تھا نا شعیب, وہ بجائے کہ صرف کووڈ-19 کے, وہ تو بہت ہی گہرائی میں چلا گیا انٹرویو. سو دین میں نے جب دیکھا ساری فوٹیج, میں نے کہا اس کے تو 4 ایپیسوڈ بن سکتے ہیں. یعنی بات کووڈ-19 سے بہت آگے نکل گئی, لیکن جو اس کا سپارک تھا نا وہ کووڈ-19. اچھا, کتنے منٹ کا وہ انٹرویو تھا؟ سو پورا جو خان صاحب کے ساتھ جو بیٹھک تھی, it went on and on. سو کیونکہ دیکھیں میں ان کو 40 سال پہلے سے جانتا ہوں, میں کرکٹ کھیلتا تھا ان کے ساتھ. تو ایک بڑی ایک اس میں ایک ریلیکسڈ, ایک کمفرٹیبل ماحول, ٹینشن نہیں تھی. وہ بھی بڑے, کیونکہ دیکھیں کووڈ-19 ایسا ایک سمجھ لیں کہ ایک ایسا دور ہے جس کے اندر آپ نا, آئی تھنک ہر بندہ زیادہ انٹروسپیکشن. بلے شاہ نے کہا نا کہ بلیا کی جانا میں کون, کہ میں کون ہوں, میرا مقصد کیا ہے. آئی تھنک کہ ہر انسان, چاہے وہ لیڈر ہو, چاہے اینکر ہو, چاہے آرٹسٹ ہو, وہ اپنے آپ سے یہ سوال پوچھ رہا ہے کہ ہے زندگی میں اہمیت کس چیز کی, مقصد کیا ہے. کیا پاور ویلتھ فیم کی اہمیت ہے, یا فیملی کی, ہیلتھ کی, اسپرچویلٹی کی, یو نو دوست ہیں اچھے, جو آپ کے خیر خواہ ہیں, واٹ از دا ویلتھ. سو اس پوائنٹ آف ویو سے یہ سارا کچھ پر چلا. اسپرچل ڈیموکریسی کا ٹائٹل یہ آپ کی طرف سے آیا, ان کی طرف سے آیا, یہ سوچ کہاں سے کہ اچھا یہ ٹائٹل ہے جس پر آپ نے پھر ایپیسوڈ ریلیز کر دیا؟ اچھا, تو آپ کو, کیونکہ آپ تو بڑے چھوٹے ہیں ایسا لگتا ہے آپ بھی بہت بڑے ہوئے نہیں ہیں, آپ نے بڑا مینٹین رکھا ہے اپنے آپ کو. لیکن آپ کو یہ بتاتا چلو کہ جب جنون میں نے شروع کیا نا علی عظمت اور برائن کے ساتھ, تو ہمارے میوزک کو لوگ صوفی راک کہنا شروع کر دیا تھا. وہ کیا وجہ تھی کہ راک میوزک میں علامہ اقبال کی شاعری تھی. تو مجھے نا پڑھنے کا بہت زیادہ شوق ہے. اوبویسلی میڈیکل کالج میں آپ کو پڑھنا ہی پڑتا ہے, پڑھ کے تو پھر آپ نے کہا کہ آگے. تو ایک کتاب ہے علامہ اقبال کے لیکچرز کی جس کا نام ہے ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام. اس میں انہوں نے فریز یوز کی ہے اسپرچل ڈیموکریسی, کہ آئیڈیل ویژن ایک جمہوریت کی ہو اگر وہ اسپرچل ڈیموکریسی. تو یہ اس ورڈ کا انتخاب آپ نے وہاں سے کیا؟ نہیں, میں نے یہ 30 سال پہلے پڑھا تھا. اچھا, پھر خان صاحب کی ایک اسپیچ تھی کراچی میں 10 سال پہلے 2011 میں, انہوں نے اپنی اسپیچ میں بھی وہ ورڈ یوز کیا اسپرچل ڈیموکریسی. تو میں پڑھا, میں نے وہ کیوریوسٹی ہے, او سی ڈی میرا دماغ چلتا ہے. تو میں نے کہا یہ کہ پہلا سوال یہ ہے کہ آپ واحد لیڈر ہیں دنیا میں جنہوں نے ورڈ یوز کیا ہے اسپرچل ڈیموکریسی, آپ کی کیا مراد ہے اس سے. تو پھر اس طرح وہ کہانی شروع ہوتی ہے. وہ جواب ابھی پہلے ایپیسوڈ میں تو نہیں آیا, وہ آ گیا آگے. پہلے اس کا رسپانس آپ کو کیا ملا ہے وہ آپ دیکھیں نا, پھر اس کے بعد ہم آپ کو بتا دیں. ٹھیک ہے, نہیں, لیکن جب آپ نے اس کی انٹینٹلمنٹ کر رہے تھے, جب آپ اس کی پروڈکشن ہو رہی تھی, ایڈیٹنگ ہو رہی تھی, کیونکہ ایک فیڈ بیک ٹیم کی طرف سے بھی آتا ہے جس میں آپ کو پتا تھا کہ یہ معاملہ اب کہاں تک جائے گا, تو اس کا فیڈ بیک پروڈکشن ٹیم کا کیا رہا؟ دیکھیے, میں آپ کو اپنا پروسیس بتاؤں, یہ آپ پوچھ رہی ہیں جی. ایز این آرٹسٹ, چاہے اگر میں کوئی ویڈیو پہ کام کر رہا ہوں, یا کوئی گانا ترتیب دے رہا ہوں, یا کوئی فلم کا, میں نا ایک چیز کو بار بار, مطلب میری فیملی جانتی ہے میرے اندر یہ ایک خامی ہے, یا کہ ایک جو ہے نا میری سوئی پھنس جاتی ہے ایک چیز, یہ اسی طرح ہی کرنا ہے. تو اس انٹرویو کو میں نے
میں نے درجنوں ٹائمز سنا کہ میرے اندر جذب ہو جائے کہ کیونکہ یہ ایک نارمل انٹرویو اس طرح کر کے نہیں تھا جس طرح کہ آپ ہیڈ آف اسٹیٹ کو جا کے پوچھتے ہیں کہ آج مہنگائی کتنی ہے, اٹس گوئنگ بیونڈ کرنٹ ایونٹس. تو پھر اس کو کیونکہ کسی ترتیب میں تو نہیں میں نے سوال پوچھے تھے, میں نے تو سوال پوچھے تھے, ان کو پھر میں نے کیا کیا کہ کٹ اپ کیا, ان کی 4 تھیمز بنائی پورے انٹرویو کی, ٹھیک ہے, اور پھر ان 4 تھیمز کی سپائن بنا کے پھر اس کی پھر اور لوگوں کے انٹرویوز کیے اور ہیڈ آف سٹیٹس کے کیے اسی سیریز کے لیے, مطلب اپنی جو نیریٹو بنا کے نا اور لوگوں کے پھر انٹرویو تو آپ کو کرنے پڑتے ہیں. اسی اگر آپ نیریٹو بنانا چاہتے ہو نا, یا تو ہے کہ جہاں میرا انٹرویو کر رہے ہیں ہم ڈائریکٹلی بات کر رہے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس بات کو السٹریٹ کیا جائے اور انٹرویوز بھی, ٹھیک ہے نا, تو میں جس طرح مارٹن اسکورسیزی ہیں ڈائریکٹر, بہت ان کی ڈاکیومنٹریز سے بڑا میں متاثر ہوتا ہوں کہ بہت وہ, کیونکہ ڈاکیومنٹری میں کیا ہے کہ بناوٹ نہیں ہے, ڈائریکٹلی روبرو بات ہو رہی ہوتی ہے, اس کا امپیکٹ بڑا ہوتا ہے اگر آپ صحیح بنا دو. اور دوسری چیز کہ میوزک کو یوز کرنا کس طرح, اس ڈاکیومنٹری میں سارا ساؤنڈ ٹریک میوزک جو ہے وہ جنون کا ہے. واو, زبردست. 30th اینیورسری جنون کی بھی سیلیبریٹ ہو رہی ہے, زبردست. بٹ وہ سب ٹیکسٹ ٹو اٹ. دیکھیں فرسٹ ایپیسوڈ تو آ گئی, باقی 3 ایپیسوڈز پر کام ابھی ظاہر ہے بہت کام ہونا ہے, کتنا کام ہونا ہے, اور سیکنڈ ایپیسوڈ کب آئے گی؟ تو دوسرا جو ایپیسوڈ ہے نا اس کی بڑی ایک پرائم منسٹر صاحب کی ویو پوائنٹ آن پاکستان's جینیسس, کہ کیوں پاکستان وجود میں آیا, ان کا ایک یونیک پرسپیکٹیو ہے. تو اس کے لیے میں سوچتا کہ 25 دسمبر بہترین موقع ہے, میں آپ کے سامنے اناؤنس کر دیا, لیکن آئی ہوپ انشاءاللہ سر 25 سے پہلے ہو جائے تو دن 25 دسمبر کو ضرور ہے. اور ہم لوگ یہ بھی کوشش کریں گے, اگر ہم اس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ 25 دسمبر کو ریلیز ہوتا ہے تو اس کو انٹرنیشنل لیول پہ ہم اس طریقے سے پروموٹ بھی کرنا چاہیے تاکہ ہم ایک میسج, ایک نیریٹو بلڈ کرنے میں بحث قوم آگے بڑھ سکیں. تو ذریعہ یہ دیکھیں ریزننگ کیا ہے, ہم اوورسیز پاکستانیز تقریباً 1 کروڑ ہیں, بالکل ٹھیک ہے, ہم تنگ آ جاتے ہیں کہ جو بھی پاکستان کے بارے میں خبر ویسٹ میں آتی ہے وہ مطلب کہ مصیبت پسوڑی کی وہ خبریں ہوتی ہیں, نیگیٹیوٹی زیادہ ہوتی ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان میں کتنا رچ کلچر ہے, سب کچھ ہے, you know, women anchors and journalists and politicians, وہ کوئی دکھانا نہیں چاہتا, progressive پاکستان وہ دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم طالبان کی طرح ہیں, طالبانائزیشن کو پروموٹ کر رہے ہیں. ہاں, تو یہ میں نے انگلش میں اس لیے انٹرویو یہ جو پوری فلم میں بنائی کہ پاکستان کا ایک پرسپیکٹیو تو نظر آئے. بالکل صحیح ہے. پہلی ایپیسوڈ میں عمران خان صاحب کی زندگی پالیٹکس سے پہلے کی ہے. سو اوکے, جو جرنی آف سیلف ڈسکوری جو ہے نا, دیکھیں ہماری جو پاکستان میں 70% جو عوام ہے نا وہ 25 کی عمر سے کم کے ہیں, یوتھ ہے, ینگ پیپل. ٹرو. تو وی نو خود, کیونکہ ہم بھی گزرے ہیں اس دور سے, کہ سب سے زیادہ جو اس وقت پرابلم ہے نا وہ ہے سٹریس, انگزائٹی, مینٹل ہیلتھ, ڈپریشن, ٹھیک ہے, اور خاص کر کے یہ پینڈیمک کے تھرو. تو میں نے فرسٹ ایپیسوڈ بنایا یہ کہ خان صاحب نے اپنی زندگی میں پریشرز کو کس طرح ڈیل کیا, اپنے مائنڈ کو کس طرح ٹرین کیا, ایموشنلی روبسٹ وہ کیسے ہیں, یہ آپ نے اس میں ڈالا. کہ سی اٹس اے ٹیچنگ, دا فرسٹ ایپیسوڈ کہ ینگ لوگوں کے, اینی بڈی بٹ ینگ لوگوں کو, کہ جب مشکل آتی ہے, آنی تو ہے, اس کو فیس, اس کا سامنا کس طرح کرنا ہے, اچھا فیلئر کا سامنا کس طرح کرنا ہے, اپنے فیلئر سے سیکھنا کس طرح, یعنی آپ نے گھبرانا نہیں ہے, کو ایلیبریٹ کیا گیا اس پہلے. ہاں بالکل, وہ تو ایک ساؤنڈ بائٹ ہے نا, یہ اس کی ڈیپتھ ہے. مطلب گھبرانا نہیں, کہ کیوں کہہ رہے ہیں گھبرانا نہیں, کیونکہ وہ اور السٹریٹڈ ہے, السٹریٹڈ ہے. پھر یہ پرووکنگ ایلیمنٹ ہو گیا ہے ان حریف پارٹیوں کے لیے جو کہ وزیر اعظم کے اس بیان کو لے کے بہت زیادہ جلسے جلوس کرتے آئے ہیں اور کوٹ اینڈ کوٹ کرتے ہیں. تو میرے خیال سے گھبرانا نہیں ہے, کو اگر سمجھنا ہے تو وہ پہلی ایپیسوڈ پہ آپ نے دیکھنا ہے وہ اس میں السٹریٹ, یو نو, مطلب ہم لائٹر نوٹ میں بات کر رہے ہیں, بٹ لیکن ایک چیز سب سے مشکل کیا لائف میں ہے کہ جب آپ پہ دباؤ آتا ہے نا تو آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ لیٹ گو کر دیں, آپ بھاگ جائیں, ٹھیک ہے نا. یہ کیونکہ جو ہمارا پیراسمپیتھیٹک نروس سسٹم ہے نا وہ فلائٹ اور فرائٹ میں ہے, ایسے ہی ہے, صحیح ہے. تو یہ انہوں نے اپنے دماغ کی ٹریننگ کی کہ جب مشکل آئے تو اس کو کہنا آؤ پھر لیٹس, یو نو, آئی تھنک یہ اگر ہر ہم ینگ پاکستانی کو یہ میسج دے دیں نا
کہ ڈرے نا اور وہ واقعی پھر نہ ڈرے اور پھر یہ جیت ہے. یا اور دیکھیں دس از اے لائف لانگ ٹریننگ. یہ نہیں کہ ایک دن میں بیٹھ کے میں میڈیٹیشن کروں اور نہیں, ایسا ہو نہیں سکتا. ذرا ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے. سلمان بھائی, آپ تو عمران خان صاحب کے ماضی میں گئے اور پھر ماضی ہمارے سامنے لے کر آنے, ذرا میں آپ کو آپ کے ماضی میں لے کر جاتا ہوں. اس سے پہلے کہ آگے والے ایپیسوڈز پر ہم بات کریں, عمران خان صاحب سے آپ کے جو انیشیل انٹریکشنز, ذرا 30-40 سال پرانا یہ ساتھ ہے, تو ذرا وہ شروع کے انٹریکشنز تو بتائیں. اور ایک انٹریکشن تھا جس میں عمران خان صاحب نے آپ کو بال بھی ماری تھی, نشان بھی پڑے تھے. تو بڑا ریسرچ کیا یہ کس نے بتایا؟ بس سر ہے میرے پاس ایک, یہ مخبری کی ہے ہم نے. 30 سال ہے میرے پاس. یہ پی ٹی اصل میں ہم آپ کو پتا ہے ہمارا شروع ہی پی ٹی وی سے ہوا تھا. میں جنید یا شعیب منصور صاحب اور وائٹل سائنس کے ساتھ, نازیہ زہیب, جہانگیر خان, ایک یو نو اٹ واز آپ لوگ پیدا بھی نہیں ہوئے ہوں گے اس وقت. بالکل نہیں, ہم نے اپنے بڑوں سے سن رکھا ہے یہ سارا معاملہ. تو یہ بڑی ایک مقدس جگہ ہے. اچھا, تو ہوا یہ کہ میں اوورسیز پاکستانی تھا, تو ہم لوگ فریش آئیز سے دیکھتے ہیں پاکستان کو. سو کیا تھا اس وقت کہ جی کرکٹ, یو نو کرکٹ واز ایوری تھنگ. میڈیکل کالج میں آیا میں, لاہور جم خانہ باغ جناح جو گراؤنڈ ہے نا, دنیا کی سب سے خوبصورت گراؤنڈز میں سے ہے وہ. ادھر میں کلب کرکٹ کھیلتا تھا اور بڑی کوشش تھی میری کہ میں پاکستان کے لیے کھیلوں جس طرح سارے. ٹھیک ہے, میں رمیز راجہ بھی وہاں کھیلتے تھے, اپنا ماجد خان سارے. ایک دن آفٹر مینی ایئرس کیا ہوا کہ خان صاحب آئے, عمران خان صاحب, انہوں نے کہا میں نئی بالز کا میں نے پریکٹس کرنی ہے. تو اس دن میچ ہو رہا تھا. اوکے, تو ان کے جو ہمارے کیپٹن ہیں جاوید زمان صاحب, ان کے کزن بھی ہیں, انہوں نے کہا کہ تم ایسے کرو کہ تم ایک, کیونکہ فرینڈلی میچ ہے, دوسری سائڈ سے تم کھیل لو. اچھا, اب انہوں نے نئی بال لی تو انہوں نے کہا چل اوپن کر اب تو, کیونکہ مجھے بڑا شوق تھا. کہتے ہیں جا کے ذرا خان صاحب کے سامنے ذرا کھڑے ہونا, ٹک کے دکھاؤ خان صاحب کے سامنے. اچھا, میں نے کہا کہ جی شیر کی ایک دن کی زندگی ادھر کی 1000 سال کی زندگی سے ٹکنا ہے آج, میں جو مرضی ہو جائے میں نے آؤٹ نہیں ہونا. ٹھیک ہے, وہ غلطی سے انہوں نے 8 اوور بولنگ کی, ادھر وکھیوں میں لگ رہی آ کے. ارے سمجھ نہیں آ رہی بال کہاں سے آ رہی ہے. کرکٹنگ لینگویج میں کہتے ہیں آلو, کہ نا ریبز کے اندر وہ آ کے لگے کہ بہت نیا بال پھرتا ہے. لیکن میں 64 رنز کر گیا, پھر بھی 64 کر گیا. اچھا, اور ریفریجریٹر میں پھر امی نے مجھے بروزز, ٹھیک ہے, میں ٹوٹلی بروزز تھا. اور خان صاحب جو ہے کہ وہ لحاظ نہیں کرتے جب obviously, ویسے واقعی وہ لحاظ نہیں کرتے. اچھا, تو کیا ہوا کہ اب میں نے سوچا میری زندگی کا یہ ایسا قصہ ہے, کیونکہ ابھی تک نہ وائٹل سائنس میری زندگی میں آئے تھے, نہ جنون, نہ کچھ, کہ ایسا قصہ ہے کہ میں اپنے بچوں کو بھی بتاؤں گا کہ ونس آئی اسکورڈ 64 رنز اگینسٹ عمران خان. نیکسٹ ویک جب میں نیٹس پہ آیا تو پتہ یہ لگا کہ خان صاحب پہلی پاکستانی ٹیم بنگلہ دیش لے کے جا رہے تھے. اور اس میں رمیز راجہ, وسیم اکرم, عبد القادر, سرفراز نواز, منصور اختر, محسن کمال, ذاکر خان. ٹھیک ہے, اب رمیز تو پی سی بی کا چیئرمین بن گئے, بٹ وی ور آل 21 ایئر اولڈ. ٹھیک ہے, تو ہوا یہ کہ رمیز کے بڑے بھائی وسیم راجہ, ہی واز گوئنگ, وہ انجر ہو گئے. تو اب انہوں نے کہا کہ اب تو 2 دن رہ گئے جانے میں, تو انہوں نے کہا کہ وہ کدھر ہے وہ میڈیکل اسٹوڈنٹ, وہ جو اس دن کھیل رہا تھا, میڈیکل اسٹوڈنٹ جس کو بہت ساری بالز لگی. تو انہوں نے بلایا, انہوں نے کہا کہ خان صاحب بلا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ تمہارا ڈیفینس برا نہیں ہے. اچھا, تعریف نہیں. خان صاحب کی تعریف یہ ہوتی ہے کہ برا نہیں ہے, اور اگر تنقید نہ کریں دیٹ مینس کہ تم نے کچھ صحیح کر دیا. پہلی ایپیسوڈ دیکھنے کے بعد بھی کچھ ایسے ہی ہوا, بس انہوں نے شکر ہے یہ نہیں کہا کہ یہ کیا برابری ہے, اس کا مطلب تعریف ہوئی ہے, مطلب خاموشی سے انہوں نے ایکسپٹ کیا. اچھا, یہ بتائیے سلمان, نہیں تو میں آج پی ٹی وی پہ آپ کے سامنے انٹرویو نہ کر رہا تھا. یہ بھی بہترین بات ہے. اچھا, لیکن سلمان ابھی اپنے سے بتایا نا کہ ایک ٹائم تھا جب آپ لوگ کرکٹ کھیلا کرتے تھے, اور آپ نے ابھی رمیز راجہ کا بھی ذکر کیا. آپ جب دوستوں کو دیکھتے ہیں, ایک پرائم منسٹر ہے, ایک چیئرمین پی سی بی ہے, آپ خود ماشاءاللہ ایک نام بنا چکے ہیں, اپنے کچھ دوستوں کے حوالے سے میں بتائیں کہ یہ میرے اس دور کے ساتھی رہے اور آج ان عہدوں پر ہیں. بڑا گہرا سوال پوچھا آپ نے, کیونکہ آپ بھی تو گہرے سوال ہی پوچھ کے آئے ہیں. دیکھیں, جو میں اس کو پھر اسی طرز میں جواب دیتا ہوں. علامہ اقبال نے کہا خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ ینگسٹرز کے لیے میں بتا رہا ہوں. دیکھیں, آپ جتنا بڑا تصور اپنے ذہن میں کر سکتے ہیں نا, امیجنیشن میں, کیونکہ پیسہ نہیں لگتا کچھ امیجن کرنے کے لیے, جتنا بڑا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یو کین گو دیئر. جس طرح میں, دیکھیں میں میڈیکل کالج میں تھا, ٹھیک ہے, ہمیں میری ماں نے کہا تھا کہ بیٹا یا تو ڈاکٹر بن سکتا ہے اور یا پھر
डॉक्टर बन सकता है। यही ऑप्शन है दो। सो आपको बीच की कोई जगह ग्रे एरिया कोई नहीं है। तो हमें हमारी अपब्रिंगिंग इस तरह करके थी कि इससे बाहर सोचना नहीं है, लेकिन हमें बागी था मैं मैंने क्रिकेट भी खेली थी, मेरा जुनून था क्रिकेट, यू नो, एंड देन म्यूजिक वाज समथिंग जो मैंने देखा कि ये नेचुरली मुझे आ गया। सो रमीज वगैरह ये भी अपने पैशन को उन्होंने फॉलो, वसीम अकरम, यू नो, लेकिन दीज आर लाइक लेजेंड्स, ट्रू, यू नो, उन्होंने अपने पैशन को फॉलो किया। बिल्कुल। और खान साहब को मैं इस फिल्म में इसलिए ये बताता हूँ कि उन्होंने वो किया है जो हमें शायद ही बहुत कम लोग हैं दुनिया में, नो डाउट, कि एक चीज में एक्सेल करके वर्ल्ड कप जिता के अब आप एक हॉस्पिटल बनाने जा रहे हैं जिसमें 75% जो गरीब अवाम है उसका मुफ्त इलाज होगा, और डॉक्टर्स एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि हो ही नहीं सकता। अच्छा, इसमें मैं सलमान आप ही की बात को मतलब यहाँ से पॉइंट रेज करूंगी, जो हम लोग खान साहब की जिंदगी पे बात भी करें शोएब, बहुत बड़ी बात होती है कि आप एक मकसद के साथ जुड़े हैं और जुड़े ही हैं। बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं 2 साल 3 साल 5 साल 6 साल, लोगों का सब्र जवाब दे जाता है, घबरा जाते हैं, पीछे हट जाते हैं। 22 साल जद्दोजहद, कोई मतलब आप तो पॉलिटिशियन थे ही नहीं ना, कोई सियासी बैकग्राउंड आपका नहीं था, तो ये सिर्फ मैं पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कह रही हूँ, हम लोगों को ना इस किस्म की एग्जांपल्स को अपनी अमली जिंदगी में भी आगे लेकर चलना होगा। देखिए हमारा जो स्कूल, रमीज, खान साहब और मैं एचसन कॉलेज में पढ़े, हमारा जो स्कूल का मोटो था ना, बचपन से हम मतलब कि 6-7 साल की एज में, परसिवेरेंस कमांड्स सक्सेस। लगे रहो लगे रहो लगे रहो, चाहे आप लूज कर रहे हो यानी ये ट्रेनिंग स्कूल से है। जुनून जो है ना, लोग पहली एल्बम जुनून की किसी को पसंद नहीं आई थी, उन्होंने कहा कि ये क्या अजीब एक्सेप्टेंस नहीं साउंड की, अल्लामा इकबाल की शायरी को लेके उस भी एक्सेप्टेंस नहीं है, लेकिन आप लगे रहें लगे रहें लगे रहें, एंड देन अगर आपके लिखी हुई है तो सक्सेस आ जाएगी। ट्रू दैट। कमिंग बैक टू द इंटरव्यू, वो जो आपने 17 मिनट का किया, कोई बहुत से सवाल आपने किए, कोई एक सवाल जो कि आप समझते हैं कि अच्छा वो तमाम सवाल एक तरफ, ये सवाल और इसका जवाब एक तरफ, यार वो अब राज को अभी तो नहीं खोलना चाहता, सवाल बता दें। चौथे एपिसोड का सवाल एक है। सवाल क्या है? सवाल मैंने ये किया, मैंने कहा जी कि आपने एक बड़ी यूनिक किस्म की जिंदगी गुजारी है कि एज एन एथलीट, एज अ फिलैंथ्रोपिस्ट, एज एन एक्टिविस्ट, एज अ पॉलिटिशियन, नाउ एज अ प्राइम मिनिस्टर, एक लाइफ के अंदर ये नहीं कि छोटे छोटे शौक थे, राज आपने कि इन 69 years अब माशाल्लाह, तो मैंने कहा डू यू थिंक लुकिंग बैक कि लाइफ प्री डेस्टिन्ड है या फ्री विल है? वाओ, ठीक है, इसका जवाब फिर आप चौथे एपिसोड में देखेंगे। आपका अपना जवाब क्या है इस सवाल का? मैं बता देता हूँ आपको। देखिए जो सारी विजडम ट्रेडिशंस दुनिया की जो है, ठीक है, अगर आप कुरान शरीफ को भी उठाए ना, तो हजरत यूसुफ को क्या अल्लाह ने जो तोहफा दिया था कि ड्रीम्स की इंटरप्रिटेशन कर देते थे, सही है? तो वो पूरा अगर आप जो 12वीं सूरा है, आप देखेंगे कि जो उनको ड्रीम्स में खुद, या वो जो जेल में जो 2 प्रिजनर्स थे वो भी आके बताते हैं, तो वो बताते हैं कि तुम्हारी जिंदगी में, और वो हो जाता है। सो इसका क्या मतलब है, अगर मैं साइंस के साथ इसको जोड़ूं, टाइम और स्पेस एक इल्यूजन है कि अगर ख्वाब में पहले अगर आपको एक चीज नजर आ जाती है और वो बाद में मैनिफेस्ट हो रही है, इसका मतलब कि वो तो मैनिफेस्ट हुई हुई ऑलरेडी। अब मैं आपको अपनी जिंदगी के साथ जोड़ के बताता हूँ। जब वाइटल साइंस के साथ शुरू किया ना, दिल दिल पाकिस्तान, तो वो जो मौसीकी थी ना, मेरे जहन में नहीं उसकी समझ आती थी ज्यादा, क्योंकि आई वाज वांटिंग टू प्ले मोर सुफियाना कलाम, वो नहीं इसमें इंटरेस्टेड थे, तो जुनून शुरू किया। मुझे सारे प्रेशर कर रहे थे कि डॉक्टर बनो, खुदा का वास्ता है किधर वक्त जाया कर रहे हो मौसीकी के अंदर। तो मुझे ख्वाब आई, ख्वाब में, ये मैंने अपनी किताब में लिखा हुआ है कि एक बड़े वाइट कपड़े पहन के ना, एक जिस तरह कोई मौलाना रूमी की तरह की शक्ल के, सफेद दाढ़ी, वो आए मेरे पास, उन्होंने मुझे दोनों शोल्डर से पकड़ के ना कहा तुम्हें जुनून है, जुनून है, जुनून है। वाओ। तो इट वाज मेरे लिए मैसेज था वो कि वो करो जो तुम्हारा दिल तुम्हें कह रहा है। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज में रखती है। सो आई फील कि फ्री विल और प्रीडेस्टिनेशन दोनों मिले हुए हैं। कुछ ऐसा ही जवाब था वहां से भी? नहीं, उनका तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल का फिलोसॉफिकल था। मैं शॉक था जो उन्होंने ओके। सलमान भाई, और एक और सवाल वज़ीर-ए-आज़म की शख्सियत की हैसियत से ही,
ہم نے انہیں روحانی اعتبار سے پہلی ایک مختلف شخصیت کی صورت میں دیکھا ہے. اب ہم انہیں جب دیکھتے ہیں تو زمین و آسمان کا فرق ہم دیکھتے ہیں. یہ پاکستان میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ سرکاری سطح پر جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا گیا ہو. ہم دیکھتے ہیں لوگ تنقید کرتے ہیں, وہ بھی جو انہیں چاہتے ہیں, وہ بھی جو انہیں نہیں چاہتے ہیں. ٹھیک ہے کہ یہ شاید دنیا دکھاوا ہے, یہ گورنمنٹ ہے, الیکشن آ رہے ہیں, بہت سارے لوگوں نے بہت کچھ کہا ہے. آپ نے روحانی حیثیت میں پرائم منسٹر کو کیسا پایا سلمان؟ جی بالکل, دیکھیں میں نے تو ان کی جو زندگی میں تبدیلی آئی نا, میں اب 30 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں. پہلے وہ اپنی ماں کے بہت زیادہ قریب تھے, ٹھیک ہے, تو ایک ایز اے ینگ ایتھلیٹ ان کی شوکت خانم جو والدہ تھیں, کو کینسر ہوا, اس تکلیف سے گزرے, ٹھیک ہے, اور اس تکلیف کے گزرنے کے بعد اور پھر ان کی وفات کے بعد ان میں بہت بڑی چینج آنی شروع ہوئی کہ شاید میں غلط پٹری پہ جا رہا ہوں. جو میری زندگی پاور, ویلتھ اور فیم, ٹھیک ہے نا, ایک سپر سٹار ہیں, لیکن جو اپنی ماں کی جو بیماری تھی اس سے وہ اتنا ڈیپلی افیکٹ ہوئے کہ وہ پھر اس وقت جو روحانیت ہے نا اس کی طرف آنا شروع ہوئے آہستہ آہستہ. اب انہوں نے جب جس طرح ان کا ایمان بڑھتا گیا, اور یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو 1992 کا ورلڈ کپ تھا نا, آپ کو پتہ نہیں یاد ہے کہ نہیں, پاکستان بالکل لاسٹ نمبر پہ تھا, اور یہاں کے اخباروں نے یہ بھی لکھنا شروع کر دیا کہ عمران خان کا سارا کریئر ختم ہو گیا کیونکہ فیل ہو گئے ہیں. ابھی ٹورنامنٹ چل رہی ہے ورلڈ کپ کی, اور وہ فیل ہو چکے ہیں, اور صرف ایک بندہ یہ کہہ رہا تھا ہم یہ جیتیں گے ورلڈ کپ, اور لوگوں نے ان کو کہنا شروع کیا کہ آپ چیک کرائیں, ذہنی توازن چیک کرائیں, آپ تو لاسٹ پہ آ رہے ہیں, اور پھر ادھر سے وہ رینکنگ پکڑی اور جیت گئے. اچھا, تو ان میں نا کوئی یہ نہیں تھا, کہتے مجھے پتا تھا یہ, کیونکہ ایمان ان کا بہت پکا ہے. اچھا, پھر ہسپتال کے اندر ایمان اور زیادہ پختہ ہوا, تو وہی پیٹرن بار بار ان کی لائف میں. ابھی بھی دیکھیں ان پہ تنقید جو ہو رہی, روز تنقید کر رہے ہیں لوگ, گھبرانا نہیں, یعنی اٹس دا سیم پیٹرن, لیکن لوگ بھول جاتے ہیں. I wish and I hope and I pray کہ جس طرح ورلڈ کپ اینڈ دین شوکت خانم, اسی طرح جب اب تنقید پاکستان پر ہوتی ہے, وہ چاہے انٹرنیشنل ادارے کریں, چاہے اپوزیشن کرے کہ معیشت ڈوب رہی ہے, ہم مہنگائی, ٹھیک ہے مہنگائی ہے ذرا انٹرنیشنل فینومینا ہے, اس سب سے بھی عمران خان پاکستان کو نکالیں گے انشاءاللہ. سلمان بھائی انشاءاللہ. اور یہ آپ نے جو بھی مینشن کیا تھا نا کہ 12 ربیع الاول کی جو یہ, اس کی بہت اہمیت ہے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. بے شک بے شک بے شک, اگر ہم وہ چاہے سیاست ہو, ان کی زندگی میں جتنا اتار چڑھاؤ ہے نا, وی کین اپلائی, کیونکہ سیکھنا ہی ان سے ہے, سیکھنا ہی ان سے ہے, وہی لیڈر ہے ہر شعبے میں, سیکھنا ہی ان سے. سلمان میں وقت دامن وقت میں گنجائش ختم ہوگی, ورنہ آپ سے پرسنل لائف کی طرف بھی آتے ہیں. تینوں بچوں کا میں پوچھتا ہوں, کیونکہ ہم بریک پر ڈسکس کر رہے تھے ان سے کہ تینوں بچے انشاءاللہ ایک اور ایپیسوڈ میں. تھینک یو سو مچ سلمان بھائی, آتے رہا کریں یہاں پر, ملاقات کرتے رہا کریں, آپ سے مل کے ہم ریفریش ہو جاتے ہیں. ناظرین وقت ہو گیا ختم, آپ سے ملاقات کل کریں گے, بہت سا خیال رکھیے, اللہ حافظ.